गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सवीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। और आज के दिन का आगाज करते हैं एक सवाल से, और सवाल ये है, आप में से कितने लोग ऐसे हैं, और ये सवाल मैं सवीन से इसलिए नहीं करूंगा, मुझे सवीन का इस बारे में जवाब पता है, तो इसलिए आपको मैंने लिस्ट दी है। हाँ, सवाल ये है, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो कि वाकई पूरा दिन सिर्फ लोगों को राजी करने में, खुश करने में सर्व कर देते हैं, अपनी एनर्जी सारी की सारी लगा देते हैं। समटाइम्स आप अनड्यू फेवर्स दे रहे होते हैं जस्ट टू मेक देम हैप्पी। कितने लोग हैं जो ऐसा करते हैं, ये हमें आपने व्हाट्सएप करके बताना है। और जो ये करते हैं वो कितना सफर करते हैं, ये है बुनियादी सवाल। और मेरा जवाब क्या होना है इस बारे में? ये कहती मैं नहीं, मेरी तरफ से इनकार है। मैं नहीं कर सकती भाई, मैं बिल्कुल भी नहीं करती। Which is a very good thing, और ये उसकी वजह ये होती है कि आप प्रोफेशनल हैं या आप अपनी पर्सनल लाइफ में यू आर डूइंग योर बेस्ट, और आप किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहे इंटेंशनली। अनइंटेंशनली कोई नाराज होता है, कुछ होता है, ठीक है, कहीं आपको नजर आ जाए तो आप उसको करेक्ट जरूर करें। बट मेरा रूल ये है कि मैं अपनी एनर्जी नहीं लगाती। मुझे अपनी एनर्जी बहुत प्यारी है, मुझे अपनी जिंदगी बहुत प्यारी है, मुझे अपनी मेंटल हेल्थ बहुत प्यारी है, और मुझे अपनी जिंदगी में सुकून बहुत प्यारा है, और मैंने अपनी जिंदगी में प्रायोरिटीज बहुत अच्छी सेट की हुई है। सो कोई अगर आकर एक्स्ट्रा भी मुझसे आगे कोई बात करता है ना कि वो फलाना ये, तो मैं हर्ट और मैं वो, तो आई एम लाइक प्लीज वर्क ऑन योरसेल्फ, इट्स नॉट माय कंसर्न एट ऑल। अच्छा, मुझे इससे वो याद आ गया, गाने की एक लाइन याद आ गई, दुनिया राजी करके कमले फिर चैन नहीं आना। आप यकीन करें शुएब, मैं आपको लिटरली बात बता रही हूँ, अभी लोग भी इससे रिलेट कर सकते होंगे। आप वाकई में व्हाट्सएप करें, आप हमें जरूर बताएं ये चीजें, आज हम जरा शामिल भी करांगे चल के। आप एक बात पे राजी करेंगे ना, वो स्पेस क्रिएट हो जाएगी। सही बात है। आप दूसरी बात पे राजी करेंगे, वो शख्स तीसरी बात पे आपसे नाराज हो जाएगा, फिर चौथी बात पे, एंड इट्स अ पैटर्न, अ नेवर एंडिंग पैटर्न, जो कि आपकी अपनी मेंटल हेल्थ, आपकी सारी एनर्जी जो कि आपने किसी प्रोडक्टिव काम में यूटिलाइज करनी है, वो सारी एनर्जी आपकी यूटिलाइज हो जाएगी मनाने में, जस्टिफाई करने में, अपने आप को, सिचुएशन को जस्टिफाई करने में। आई थिंक वी शुड बी मेच्योर इनफ कि हम अपने ऊपर काम करें। वी शुड बी स्ट्रांग इनफ कि हमें मूव ऑन करना है। एब्सोल्युटली। अच्छा, इसमें सिर्फ ये भी नहीं कि आप ये सोचें कि अच्छा सिर्फ प्रोफेशनल लाइफ है, या सिर्फ ये सोचें कि अच्छा हम जेनेरिक से ये बात कर रहे हैं कि इसका इतलाक आपके बहुत क्लोज रिलेशंस पे नहीं होता। मैं थोड़ा सा इस बारे में सिर्फ ऐड करूंगा कि इसका इतलाक हर जगह पर होता है। आपने इतना भी सेल्फलेस नहीं हो जाना होता कि आप खुद बेयर करते रहें। आप इमेजिन करें, अगर आप खुद बेयर करते रहेंगे, आपकी अपनी मेंटल हेल्थ, जिस तरह सबीन ने भी कहा ना, वो डिस्टर्ब होती रहेगी, तो वो फिर आपकी प्रोडक्टिविटी मुतासिर होगी, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ मुतासिर हो जाएगी, आप मुतासिर हो जाएंगे। सो ठीक है, एक हद तक जरूर करना चाहिए, इन अ गुड जेस्चर, वेरी नाइस, बट अनड्यू करने की कोई जरूरत नहीं है, और स्पेशली जहां पे तो रिक्वायर्ड नहीं हो तो बिल्कुल करने की जरूरत नहीं है। जस्ट मूव ऑन। और ये बड़ी अच्छी बात आपने की कि हाँ, किसी का दिल नहीं दुखाना इंटेंशनली, जाहिर है आपकी कोशिश होती है कि आप किसी का दिल ना दुखाएं, विच इज वेरी गुड। वो चाहे आपका कोई जान पहचान वाला है, करीबी या नहीं भी, तब भी इंसानियत के तौर पे भी इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। बट बहुत से लोग इसको रिलेट भी कर सकते होंगे, नेचर का हिस्सा होता है सभी कुछ लोगों की, कि बहुत ज्यादा लोगों के लिए कर रहे होते हैं, अच्छा मैं ये भी कर दूं, मैं वो भी कर दूं, मैं इसको भी खुश करूं, उसको भी खुश करूं, वो भी राजी करते करते आपका बेड़ा गर्क हो जाता है, आप खत्म शुद्ध। ट्रस्ट मी, मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसी सिचुएशंस में देखा है जहां पर उन्होंने अपने आप को बहुत ज्यादा निगलेक्ट किया और वो दूसरों को खुश करने में लग गए। दूसरों को खुश करते करते उनकी अपनी जात कहीं ना कहीं गुम होगी, और उसके बाद मैंने उनको ऐसी वल्नरेबल स्टेज पे देखा कि मैं ये सोच रही थी कि उनके इर्द गिर्द कोई भी नहीं है, और वाकई जिन लोगों को खुश करने में सारा टाइम, सारी जिंदगी गुजार देते हैं, वो वाकई उनके इर्द गिर्द उस टाइम पर नजर नहीं आ रहे थे। वो कहते अच्छा जी, काम करे अपने ऊपर जी, दवाइयां खाए जी, डॉक्टर के पास जाए जी, इस तरह की बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी एग्जाम्पल्स आप लोगों के सामने भी होंगी। सो खुश रहें, बाकी लोग भी दूसरों को खुश रहने दें, खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रहने दें। और प्लीज, आप बेशक आप ओवर सेंसिटिव हैं, आप कुछ भी हैं, प्लीज अपने ऊपर काम करें। हम सबको बहुत जरूरत है कि हम अपने ऊपर काम करें। अब काम आप किस तरह से कर सकते हैं? आप योगा कर सकते हैं, एक्सरसाइज बहुत अच्छा ऑप्शन है, पॉजिटिव थिंकिंग, ये वाली आप हैबिट बहुत अच्छी डेवलप कर सकते हैं कि आप फोर्सफुली पॉजिटिव थॉट्स की तरफ जाएं, तो आहिस्ता आहिस्ता आपका दिमाग भी उन थॉट्स के साथ अलाइन होना शुरू हो जाता है, वो आदी हो जाता है। नेगेटिव लोगों से दूर रहें, नेगेटिविटी को रिपेल करें, ये बहुत जरूरी है। और जहां पर आपको ये लगे कि आपको ये सारी चीजें काम नहीं कर रही हैं, एंड स्टिल आप इतना ओवर सेंसिटिव हैं कि आप अपने आप को और आप दूसरों को इफेक्ट कर रहे हैं उससे, तो प्लीज सीक प्रोफेशनल हेल्प।
جتنے تھراپسٹ ہیں یہ ہمارے لیے وہاں پر ہیں, اور جہاں پر آپ کو ضرورت ہو آپ جائیں, آپ ہیلپ لیں, اینڈ ٹرسٹ می اٹ ورکس. اٹ ریلی ورکس. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. بس آخر جملہ یہ کہ کام کم نہیں مکدے, بندہ مک جاندا ہے. نو ڈاؤٹ. تو اس لیے اس پہ بڑا فوکس کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. السلام علیکم, ویلکم ٹو آور شو روایتوں کی لذت. چٹنی بنائی تھی اور تھی وہ ہم اس میں شامل کرتے ہیں. واو زبردست. آج آپ کی کچن میں جو بن رہا ہے وہ سب دیسی ہوگا. گارلک رائس اوکے, اور کسٹرڈ دال. آپ ڈال دیے, ٹھیک ہے, اس کو تھوڑا سا اچھی طرح مکس کر لینا ہے. اسی مسالے کو آپ بہت جگہ یوز کر سکتے ہیں. پالک پنیر ڈفرینٹ میتھڈ ہے اس کا بنانے کا. ہم بوائل کرتے ہیں, بوائل نہیں ہوگی اسٹیم ہوگی اس کے اندر, اس کے جو آئرن ہے وہ بھی اس کے اندر برقرار رہے گا. زیادہ کھانا میں بچوں کے حساب سے بناتی ہوں کہ بچے جو کھائیں گے وہ بڑے بھی کھا لیتے ہیں. ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں مزے مزے کے کھانے. اچھے کھانا پکا رہے ہوں, دروازے سے پتہ چل جاتی ہے کہ ضرور کچھ اچھا پک رہا ہے. ہاں, صرف کھانے نہیں بلکہ روایتی کھانے. لوبیا جو ہے وہ بچوں کو کیسے کھلائی جائے, اس کے کباب بنا لیے. کباب جو ہے وہ ایسی ڈش ہے جو بچے ہر فارم میں کھا لیتے ہیں. لذیذ کھانا جو ہوتا ہے اس کی خوشبو سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا مزے کا کھانا وہ ہوگا. آج ہم بنا رہے ہیں فرائڈ موموز. اسٹیم زیادہ تر لوگ پسند کرتے ہیں. کھانا اچھا نہیں پکانا آتا تو آپ کا سارا کام بیکار ہو جاتا ہے. تو دیکھنا مت بھولیے گا روایتوں کی لذت, صرف اور صرف پی ٹی وی ہوم پر. کوہ نمک کا پہاڑی سلسلہ ایک طویل ارضیاتی تشکیل ہے جو عمودی چٹانوں, نوکیلی چوٹیوں, لہراتے ہوئے پہاڑوں اور ویران وادیوں کا مسکن ہے. ایک ویٹ لینڈ ایسا جیوگرافیکل فیچر ہوتا ہے جو سال کا زیادہ تر عرصہ زیر آب رہتا ہے. سائبیریا سے جو مائگریٹری برڈز آتے ہیں اور جہاں کی جنگلی حیات ہیں, یہ سب اس کی بایو ڈائیورسٹی میں اور اس علاقے کی ویلیو میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. ناتمام کی کہانی جو دنیا فتح کرنے نکلی. یہ وہی جگہ ہے جہاں سے سکندر اعظم کا لشکر پہلی مرتبہ باجوڑ میں داخل ہوتا ہے. وہ آخری سفر جو ایک فاتح کا دردناک انجام بن گیا. کوہ ہندوکش کی تنگ گھاٹیوں سے مکران کے ساحلوں تک, گندھارا اور وادی سندھ کی سرزمین پر سکندر کا لشکر بڑی بڑی منجنیکوں کے ذریعے سے شہر پر پتھروں کی بارش کر دیتا ہے.
سکندر اعظم اور اس خطے کے بہادر باسیوں کے درمیان خونریز مارکوں اور مزاحمت کی ہزاروں سال پرانی داستان. ETV کی ڈاکیومنٹری سیریز سکندر اعظم ایک خواہش ناتمام کا آخری سفر. ویلکم بیک. آرٹ اینڈ دا آرٹسٹ، یہ ہے ہمارا سیگمنٹ جس میں آج ایک زبردست آرٹسٹ نے ہمیں جوائن کیا ہے. نام ان کا ظاہر نیاز، فائن آرٹس کا سبجیکٹ ان کا تھا، لیکن اس کے ساتھ جیسے انہوں نے فن پارے تخلیق کیے، پھر ان کی زندگی میں کچھ تبدیلی آئی کہ انہوں نے پورٹریٹ سے یا پینٹنگ سے کیلیگرافی کی طرف سوئچ کر لیا. سو یہ کہانی کیا رہی، آج ہم اس بارے میں بھی بات کریں گے. اور ان کا سگنیچر سٹائل کیا ہے؟ کچھ ہوتا ہے نا کہ آپ کچھ رنگوں کے ساتھ زیادہ کھیل رہے ہوتے ہیں، کچھ انداز آپ کا اپنا سا ہوتا ہے کہ جو پھر ساری پینٹنگز میں جھلک رہا ہوتا ہے. بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ اس پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کس آرٹسٹ نے بنائی ہے آپ کے، جب آپ نے بہت سارا کام دیکھا اور آپ آرٹسٹ کو جانتے ہو. تو آج ذرا جرنی پہ بھی بات کریں گے، کیسے شروع کیا. اور جب میں اتنی پیاری پیاری پینٹنگز دیکھ رہی ہوتی ہوں، اتنا پیارا پیارا آرٹ دیکھ رہی ہوتی ہوں، تو میرے مائنڈ میں بہت سارے کوشچنس آ رہے ہوتے ہیں. کیا سوچ کے بنایا، کیسے شروع کیا، کس طرح سے اس کو، ایک ہوتا ہے نا کہ آپ نے اتنی ڈیٹیلنگ جو نظر آ رہی ہوتی ہے اس کو، اس آرٹ کو آپ نے کس طرح سے ایکسل کیا. تو اس حوالے سے آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ظاہر نیاز صاحب. السلام علیکم ظاہر صاحب، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام. جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. آپ کا کچھ کام ظاہر ہے وہ ہم دکھائیں گے بھی ساتھ ساتھ، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم وہی والی بات ہے کہ جو سوالات ہمارے مائنڈ میں بھی آتے ہیں کہ ہاؤ یو اسٹارٹڈ، کیسے یہ جرنی آپ کی اسٹارٹ ہوئی؟ اصل میں بات یہ ہے کہ جب اب کوئی بھی بچہ ہوتا ہے یا اگر ہم لے لیں تو یہ خدا داد صلاحیت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کچھ لوگوں کو نواز دیا جاتا ہے کچھ خوبیوں سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے یہ ایک دین تھی. پھر خوش قسمتی میری یہ کہ مجھے ایک ماحول مل گیا جس کی وجہ سے مزید میرے کام میں بھی نکھار آ گیا. اور الحمدللہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب انسان محنت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رائگاں نہیں کرتے، ضائع نہیں ہونے دیتے. تو بس یہی تھا، ایک سفر تھا جو چل پڑا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے پیرنٹس کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے. الحمدللہ والد صاحب ان کی جو ایک رائٹنگ کا سٹائل تھا وہ ہمارے علاقے میں ایک سگنیچر ہوا کرتا تھا. اگر کہیں ان کا لکھا ہوا پیپر کہیں پہ بھی ہم دیکھتے تھے یا کوئی بھی دیکھ لیتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ یہ نیاز صاحب کا لکھا ہوا ہے. تو بس یہی ایک فیل مجھے بھی چاہیے تھی. میں چاہتا تھا کہ میں کچھ ایسا کام کروں کہ میں خود نہ بھی ہوں، میرا کام کہیں پہ پہنچا ہوا ہو تو لوگ یہ کہیں کہ ظاہر نیاز کی نمائندگی ہو گئی ہے، وہ آ گیا ہے. تو بس الحمدللہ پھر بلوچستان یونیورسٹی سے سٹارٹ لیا. اور سب سے پہلے میں ایک بات بتانا ضروری سمجھوں گا کہ مجھے یاد ہے ہم نے بچپن میں ایک ڈرامہ دیکھا تھا بارش کے بعد، جس میں ہمارا انٹروڈکشن ہوا تھا سر جمال شاہ سے. صحیح. تو سر کو جب ہم نے دیکھا تھا ان کی پرسنالٹی سے امپریس ہو کے میں نے یہ سوچا تھا کہ اس شخص سے ملنا ہے. اور ملنا کیسے ہے، چونکہ اس ٹائم سر بلوچستان یونیورسٹی میں HOD ہوا کرتے تھے. صحیح. فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ انہوں نے بنایا تھا. تو پھر پڑھتے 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 جب ہم نے انٹر کیا اور اس کے بعد جب ہم یونیورسٹی میں پہنچے تو تب سر وہاں سے مائگریٹ کر کے اسلام آباد آ گئے تھے. ملاقات نہیں ہوئی تھی؟ ملاقات نہیں ہو سکی. تو فرسٹ ایئر میں پہلا جو میں نے ریسرچ ورک کیا تھا اس میں نے سر جمال شاہ کو اپنا موضوع بنایا اور ان پر ریسرچ کی کام کیا اور بڑا مزہ آیا اس کو مزید سر کو پڑھ کے. تو پھر وہ اور اسلام آباد تک پہنچنے تک سر کے ساتھ ملاقات تک کا جو سفر تھا وہ 15 سال کا تھا. تو جب میں یہاں پہ آیا اور سر سے ملاقات ہوئی اور ان سے میں نے جب ہینڈ شیک کیا تو انہوں نے جب ہاتھ ملایا اور سر ہاتھ چھڑا رہے تھے اور میں نے ہاتھ پکڑا ہوا تھا. یہ فیل آ رہی تھی کہ مطلب سر کو بتاؤں کہ سر تھوڑی دیر یہ ہاتھ میرے ہاتھ میں رہنے دیں، کیونکہ اس ہاتھ سے ملنے تک کا جو ایک سفر ہے وہ 15 سال کا ہے. اور اس میں نے کتنے سفر پیدل کیے، کتنی راتیں جاگ کے گزاری، کتنے دن بھوکے گزارے. یونیورسٹی ٹائم میں ایک ٹائم آتا ہے اس طرح کا کہ آپ کام میں اتنے بزی ہو جاتے ہیں. تو ہر وہ در و دیوار اور ہر وہ جگہ اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ
ہاں میں نے واقعی کام کیا ہے اور بہت ڈیڈیکیٹڈ کام کیا. جی الحمدللہ الحمدللہ. تو جمال شاہ پہ چونکہ آپ نے کام بھی کیا, آپ نے بہت زیادہ ان کو پڑھا بھی, بہت زیادہ آپ نے ان سے سیکھا بھی, فور شور آگے چل کے آپ نے اور سیکھا ہوگا. جمال شاہ صاحب کے بارے میں کوئی ایک بات جو آپ بتانا چاہتے ہیں ہمارے ناظرین کو, جب آپ نے ان کو پڑھا, ان کی پرسنالٹی کو پڑھا, ان کے کام کو دیکھا, تو آپ نے ان کی پرسنالٹی کو اپنے مائنڈ میں کس انداز سے بنایا ہوا ہے؟ سر جمال شاہ ایک شخص نے ایک شخصیت کا نام ہے. جتنا ان کا کام خوبصورت ہے اتنے ہی وہ انسان خوبصورت ہے. واہ. آپ یقین مانیں کہ جب میری پہلی ملاقات ہوئی تھی ان سے اور میں کام کر رہا تھا تو سر کا راؤنڈ ہوا, آئے, سر نے کام دیکھا اور پھر مجھ سے انہوں نے ٹولز لے لیے, قلم پینسل لے کے انہوں نے میرے کام پہ اپنی ڈرائنگ کرنا سٹارٹ کر دی, جو آبجیکٹ میں پینٹ کر رہا تھا, بنا رہا تھا جو پورٹریٹ. تو آپ یقین کریں کہ جب ان کی لائنوں کا ایک ردھم میں نے دیکھا تو کچھ لمحوں کے لیے میں یہ بھول گیا تھا کہ سانس میں نے اوپر لینا ہے یا نیچے لینا ہے. وہ جو میرے سانس کا فلو تھا نا وہ بالکل مجھ سے بھول گیا تھا. مطلب ان کے کام کرنے کا انداز اور پھر جس طرح کی وہ پرسنالٹی ہے, مطلب میرے بتانا مطلب یہی ہے کہ ایک سورج کو چراغ دکھانے والی بات ہے. ہر شخص جانتا ہے ان کے بارے میں, بلکہ انہوں نے سب نے کام بھی دیکھا ہے ان کا. آؤٹ کلاس پرسنالٹی ہے اور کام بھی ان کا انتہائی شاندار ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ ایک اچھی سوچ کے بھی مالک ہیں. چلیے یہ اچھی بات ہے کہ آپ بہت انسپائرڈ ہیں ان سے, اور اسی طرح سے بیکاز بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی انسپریشن ہو کوئی نہ کوئی کسی کو آپ نے آئیڈیلائز کیا ہو, اور جس کی گائیڈنس کے ساتھ اپنی فیلڈ میں بہت ضروری ہے, اپنی فیلڈ میں بہت ضروری ہے کہ اس کی گائیڈنس کے ساتھ آپ چل رہے ہوں. اچھا ظاہر, اس کے علاوہ آپ کا سگنیچر سٹائل کیا ہے جو ہم کہہ سکتے ہوں کہ وہ ظاہر نیاز کی پینٹنگ, ان کا آرٹ جس سے جھلک رہا ہو؟ سب سے پہلے تو جب میں نے سٹارٹ لیا تھا تو چونکہ میرا ڈپارٹمنٹ فائن آرٹس تھا, تو فائن آرٹس میں ہم کوشش کرتے تھے یا پورٹریٹس پر کام کریں یا پھر پینٹنگز پر کام کریں. تو ایک سلسلہ چلتا رہا. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جب آپ کی زندگی میں اساتذہ کرام آتے ہیں تو وہ آپ کی تھوڑی سی سوچ بھی بدل دیتے ہیں. پھر میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا کہ جب تک فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ میں میں رہا تھا تو میری یہی سوچ تھی کہ میں نے اپنے کام کو اتنا نکھارنا ہے کہ جب میرے ہاتھ کا بنا ہوا پورٹریٹ کسی گھر میں لگا ہوا ہو اور گھر والے گھر میں نہ ہو, اور باہر سے کوئی چور جب چوری کرنے کے لیے گھر میں آئے اور اسے دور سے وہ پینٹنگ نظر آئے تو اسے ایسا فیل آئے کہ یہاں پہ کوئی شخص ہے جو کھڑا ہے اور مجھے دیکھ رہا ہے. اس طرف جانا چاہتا تھا. ویری ڈیپ تھاٹ. ویری ویری ڈیپ. تو پھر اس کے بعد ایک ہمارے استاد یہاں پہ, سوری آپ انٹرپٹ کرنے کے لیے, بٹ لک ایٹ دس, یہ آپ نے کریٹ کیا ہے خود؟ جی ہاں, یہ بابا اقوام کا پورٹریٹ ہے. بہت ایکوریٹ ہے, اس لیے میں رک گئی یہاں پہ اسکرین پہ. میں نے کہا ایک دفعہ ذرا ہم اس پہ ڈسکس ضرور کر دیں. کتنا ٹائم لگا ہے, بیکاز یہ بہت زیادہ ایکوریٹ ہمیں دکھ رہا ہے. یہ کام جتنا بھی آپ اگر دیکھیں نا اس پہ ٹائم تو لگتا ہے. ٹائم اس لیے ہے اور ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ کس کے لیے کام کر رہے ہیں. فار ایگزامپل اگر ابھی آپ مجھے کہیں کہ جی ہمارا پورٹریٹ کرنا ہے تو ہو سکتا ہے کہ دکھا بھی رہے ہیں اسکرین پہ, پلیز ہم کنٹینیو کریں. جی ہم اگر کہ ایک لائیو میں اسکیچنگ کرنا چاہوں تو ہو سکتا ہے گھنٹے میں ایک اسکیچ بنا کے آپ کو دے دوں گا, ٹھیک ہے. لیکن اگر اس طرح کے کام کی اگر ہم بات کریں تو اس پر وقت لگتا ہے. وقت اس لیے لگتا ہے کیونکہ یہ پینٹنگز جا کر کسی ایسے پلیٹ فارم پہ لگنی ہوتی ہیں جو سالوں لگی رہتی ہیں. اوکے. تو اس لیے پھر اسے آپ کا وقت دینا بہت ضروری ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ اپنے ہاتھ سے کوئی بھی کام گزار کے خود سے مطمئن ہو کے کہیں بھیجتے ہیں نا تو پھر وہ کام وہاں پہ جا کر یہ بتا رہا ہوتا ہے. بڑا خوبصورت کام ہے جو کہ دکھ بھی رہا ہے, اور لٹرلی وی آر امپریسڈ, بہت ہمیں زبردست لگا. تھینک یو. بیک ٹو یور ڈیپ تھاٹس. جی. اس کے بعد پھر سر سے جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا بات یہ ہے کہ اگر آپ ایک اچھے فائن آرٹسٹ بن جاتے ہیں تو پھر آپ کو بہت سارے ممالک اس طرح کے ہیں جو آپ کو بلا لیں گے اور آپ کی سروسز لیں گے آپ کے کام کے حوالے سے, لیکن آپ ایک اچھے کیلی گرافر بھی بن سکتے ہیں. آپ کی رائٹنگ بہت اچھی ہے, اور اگر کہ آپ نے کیلی گرافی میں بھی یہی محنت جاری رکھی تو میرا یہ یقین ہے کہ ایک دن آئے گا کہ جب آپ بسم اللہ کا بے اتنا ایکوریٹ لکھیں گے کہ آپ کو ڈائریکٹ حج یا عمرے کی سعادت کے لیے سعودی عرب بلا لیا جائے گا کسی ورک شاپ کے لیے یا کسی کام کے لیے. تو پھر اب جب میں کیلی گرافی پہ کوئی کام کر رہا ہوتا ہوں تو میری سوچ یہی ہوتی ہے اللہ کرے کہ یہ کام
किसी को ऐसा पसंद आ जाए कि मुझे गलाफ काबा लिखने का शर्फ हासिल हो, मैं उसका क्या कोई एक खूबसूरत आपकी ख्वाहिश है, जी अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी बहुत प्यारी सी आपकी कोशिश पे स्क्रीन पे हम दिखा भी रहे हैं इस वक्त भी। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी आपने लिखा हुआ है, बिस्मिल्लाह भी लिखा हुआ है, बिस्म भी लिखा हुआ है, और जो आगाज में बे की बात आपने की ना कि इतना परफेक्ट बे आप लिखें कि उसके बाद का जो सफर है वो इंतहाई खूबसूरत हो जाए। अच्छा, फ्रॉम पोर्ट्रेट एंड पेंटिंग टू द कैलीग्राफी, ये ट्रांजिशन कैसे आया जिंदगी में? ये चूंकि असातिज़ा कराम का मैं पहले से जिक्र कर चुका हूँ कि हमारी ये खुशकिस्मती होती है कि आप किसी भी फील्ड में जाते हैं और वहाँ पर उस्ताद आपको इतने अच्छे मिल जाते हैं। मैं इस हवाले से इंतहाई मालामाल हूँ कि जितने लोगों ने आज तक उन असातिज़ा कराम को पढ़ा है, मुझे उनके साथ काम करने का मौका मिला है, और यही वजह है कि मेरे काम में मज़ीद निखार आता गया। और वो बात पोर्ट्रेट भी कंप्लीट इस हद तक मैंने कर लिया था कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग जब उसे टच करते हैं या देखते हैं तो वो ये समझते हैं कि ये आया प्रिंट तो नहीं है। अच्छा जी, जबरदस्त। तो बाकी कुछ इस काम के अलावा कुछ और काम भी था जो इस तरह से हम उसको पब्लिक नहीं कर सकते थे, चूंकि वो ऑर्डर्स थे, फैमिली ऑर्डर्स होते हैं लाइक इस तरह से, तो उनमें मैंने वो रंग दिखाए हैं कि आपको नजर आएगा कि वो प्रिंट है, मतलब हाथ से बने हुए। अच्छा, उसपे भी अच्छा लोगों की कंसर्न होता है कि ना शेयर करें, प्राइवेसी ऑब्वियसली, बिल्कुल। मैं भी कोशिश करता हूँ कि इजाजत लेके ही अगर कुछ इस तरह का हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि सोशल मीडिया पर जब हम अपना कोई काम अपलोड करते हैं ना, तो अप्रिसिएशन कम होती है और आपको वो नाज नखरों वाले ऑर्डर ज्यादा आना शुरू हो जाते हैं। यार मेरा कब बनाओगे, भाई मेरा ही बना दे भाई, मतलब ये तो फिर सोशल लाइफ के नुकसानात है ना। जी। तो कितने वैसे मुफ्त में बनाए ये कितनों को कहा नो, और कितनों को कहा नो? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह वक्त लगा है, लेकिन जिन्होंने कहा है उनका बन चुका है। जिन्होंने कहा है उनका बन चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह जी। अब ये बात आपने यहाँ पर कर दी है ना, तो वो जितने भी और दोस्त आपके सुन रहे हैं इस वक्त, जिन्होंने अभी तक ख्वाहिश नहीं की थी या फरमाइश नहीं की थी, हो सकता है वो भी फरमाइश कर देंगे। बस ये है कि वो अगर वक्त देंगे तो इंशाल्लाह उनकी ये ख्वाहिश भी जरूर। ये वक्त से क्या मतलब 2-3 साल का टाइम तो नहीं ले लेते? इससे भी ज्यादा लग जाता है। Really? हाँ, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। वजह ये होती है कि मैं बाय ऑर्डर काम नहीं करता हूँ। अच्छा। जब मेरा दिल चाहता है मैं काम करता हूँ, और इसको मैं मुकम्मल वक्त देता हूँ, दिल से देता हूँ, और फिर मेरा ये यकीन होता है कि जब आप दिल और दिमाग से किसी भी काम को वक्त देते हैं तो फिर अल्लाह ताला आपको उसमें इज्जत भी देता है। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत जिंदगी गुजार रहे हैं आप। ये जुमला था ना सभी कि जब मेरा दिल करता मैं काम करता हूँ, दिल नहीं करता मैं काम नहीं करता। ये ऑप्शन बहुत कम लोगों के पास होती है। मगर काम तो करना पड़ता है। हाँ, रोजी रोटी के लिए जरूरी है। लेकिन ये है कि लेकिन देखिए उसमें कितनी इंपॉर्टेंट बात है कि ठीक है फाइनेंशियल एस्पेक्ट चूंकि अटैच होता है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन आप जब भी करें, जितना भी करें और जैसा भी करें, वो दिल से करें। हाँ, ये बड़ा जरूरी होता है कि आप जबरदस्ती ना करें कोई काम में जबरदस्ती अगर आप करेंगे, हाँ इंटरेस्ट के बगैर करेंगे तो उसमें आप परफेक्शन तो मैं नहीं कहता, दैट्स नॉट अ राइट वर्ड, उसमें बहुत ज्यादा बेहतरी नहीं आती। फिर बेहतरी तब आती है, अच्छा तब होता है, लोगों को पसंद तब है जब आप खुद सेटिस्फाई होते हैं। जैसे आपने खुद अपने फनपारों से मुताल्लिक कहा ना कि जब आप खुद सेटिस्फाई होते हैं तो फिर आपको लगता है कि अच्छा यू हैव डन समथिंग। आर्ट तो एक काम ही ऐसा है कि वाकई जब तक आपको वो कहते हैं ना आमद ना हो या आपको आप दिल से ना कर रहे हो, तो वो एक्चुअली आपसे नहीं हो पा रहा, हाँ, तो कैसे आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे? इसमें एक मसला ये होता है ना कि फॉर एग्जांपल अब आपकी अपनी एक सोच है, अपना एक अंदाज, अपना एक मिजाज है, अपना एक स्टाइल है ऑफ डूइंग दैट पर्टिकुलर थिंग, लेकिन उसमें फरमाइश आती है, उसमें कहते हैं जरा ऐसे कर दे, बंदा कहता है नहीं अच्छा लगेगा ना, ये मुझे खुद करने दो। ये भी होता है जी, ऐसा होता है सर। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि अब आप बहैसियत आर्टिस्ट किसी ऐसी फील्ड में चले जाते हैं जहाँ पे आपके जो बॉस हैं वो आपकी फील्ड को जरूरत अभी ये कार्ड यहाँ पे कि आप पढ़िए मैसेज, चलें पढ़ लेती हूँ। हमजा उकाड़ा से, हमजा आपने शोएब का दिन बना दिया, आज अब ये पूरा हफ्ता जो है ना हमें बताते रहेंगे, अब ये आपका कसूर है। हमजा का मैसेज है कि अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है जी हमजा, वालेकुम अस्सलाम, आपकी तमाम टीम को सलाम। डिजिटल बॉक्स के बारे में हमें मजीद जानना है। डिजिटल बॉक्स क्या? Then I don't know. वो वाकई हमें नहीं पता डिजिटल बॉक्स क्या, जरा हमें ये भी दोबारा और मैं भी मैसेजेस जो आ रहे हैं उनकी बात तो नहीं हो रही है। आगे पढ़े ना, मैं देख ही रही हूँ। देखो नहीं, आगे पढ़ो। शुएब भाई आप लगते तो रोज ही प्यारे हैं, लेकिन कल आप बहुत ही
کل آپ بہت ہی اچھے لگ رہے تھے. Thank آپ you کو جی. شعیب کا یلو ساکس لگتا ہے بڑی پسند آ گئی. حمزہ thank you. شعیب آپ سبین آپی شعیب آپی سبین آپی آپ بھی اچھی لگتی ہے, لیکن شعیب بھائی آپ تھوڑے زیادہ اچھے ہیں سبین آپی سے. اچھا مدعا یہ تھا, مدعا آخری جملے میں تھا. واٹ از دس بہیویئر, پسند نہیں آئی مجھے اب آپ بس کی کیا کر سکتے ہیں, جو سچ ہے وہ سچ ہاں ہے. مجھے لگتا ہے کہ آپ بھی یلو ساکس کے بہت بہت بڑے فین نظر آتے ہیں. سو یلو ساکس والی آپ بھی اپنی تصویر بھیجیں. شعیب کا جب ہم سنگل شاٹ بنا رہے تھے زوم میں تو آپ کے بھی ساکس لانے وہ ابھی معاملہ سود سمیت واپس ہونا باقی ہے. اینی ویز جی موونگ آن. تھینک یو جی جس نے میسج کیا. سارے میسج ہم شیئر نہیں کر بڑا پائے. آپس میں چھیڑ چھاڑ تو چلتی رہتی ہے, بٹ آنیسٹلی میں بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ کسی کی بھی تعریف کریں. آپ بیسیکلی ہمارے شو کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ شو آپ کا جی, یہ شو آپ کا جی, اور یہ اٹس اے فیملی. سو بہت اچھا ہے. تو یہ میسیجز آنے دیں, اور کل ایک نیا میسج, ایک نیا پیغام جو ہے, ایک نیا سوال آپ کے سامنے. بالکل صحیح ہے. بڑھتے ہیں آگے. ہاں جی آگے بڑھتے ہیں. اور جو بات ہے نا کہ معلومات ملتی, تو آج کا جو اگلا موضوع بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. جب ہم انفارمیشن کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہنی بی, شہد کی مکھی, یہ کتنی امپورٹنٹ ہے, اس کو صرف اس جملے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر پورے ایکو سسٹم سے آپ صرف اس شہد کی مکھی کو نکال کے باہر کر دیں, آپ کا پورا ایکو سسٹم تباہ ہو جائے گا. میں متاثر نہیں کہہ رہا, تباہ کہہ رہا ہوں. کیسے ہوتا ہے آج اس پہ بات بھی کریں. کچھ متس بھی ویسے اٹیچ ہیں کہ اچھا شہد کی مکھیاں اب نظر نہیں آتی, شاید موبائل فونز کی وجہ سے نظر نہیں آتی, شاید میگنیٹک لیئرز, الیکٹرو میگنیٹک ویوز کی وجہ سے نظر نہیں آتی. کیا واقعی یہ معاملہ ہے, یا کہ معاملہ صرف یہ کہ ہم نے ان کا جو پھول ہے وہ ان سے چھین لیا, اور تھوڑی سی مسکن چھین لیا. ہاں تھوڑا سا اگر انفارمیشن میں بھی اضافہ کریں, بیکاز ہر سال 20 مئی کو پاکستان سمیت دنیا بھر میں جو ہے وہ شہد کی مکھیوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہوتا ہے. بالکل. سو آج بھی اس کی مناسبت سے ہم نے سوچا کہ اس ایسپیکٹ کو ہم ذرا ڈسکس ضرور کریں کہ کیسے ہم پرزرو کر سکتے, کیسے ہم بچا سکتے, ہماری کیا کوتاہیاں اس کے اندر, کیسے ہم امپروو کر سکتے, اس طرح شہد کی پروڈکشن بڑھے, بیکاز اس میں بہت ساری بیماریوں کے شفا رکھی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ڈاکٹر محمد آصف وزیر صاحب نے میں جوائن کیا. آپ ایسوسیٹ پروفیسر ہیں ایرڈ ایگریکلچر یونیورسٹی راولپنڈی میں. اس کے علاوہ بی ریسرچ یونٹ کے انچارج ہیں, پاک کوریہ کیپیسٹی بلڈنگ سینٹر کے ایڈیشنل ڈائریکٹر کے طور پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. ان کا ویلکم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک. گریٹ. ڈاکٹر صاحب کیا واقعی شہد کی مکھیاں دور ہو گئی ہیں؟ جی بالکل. شہد کی مکھیاں موسمیاتی جو تبدیلیاں ہیں ان کی وجہ سے ان کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے, اور اس کی وجہ سے دونوں طرح کی ہمارے پاس مکھیاں, ایک وہ جو کہ وائلڈ میں ہوتی ہیں جن کو ہم جنگلی مکھیاں کہتے ہیں, اور دوسری جو بی کیپرز باکسز میں ریئر کرتے ہیں. تو دونوں کی پاپولیشن میں کافی زیادہ کمی ہو گئی ہے. اچھا. اور کیا وجوہات آپ کو دکھائی دیتی ہیں, کیا ہماری کیا کوتاہیاں ہیں جن کو امپروو کیا جا سکتا ہے؟ تو سب سے پہلے ون بائی ون آپ اگر یہ ڈسکس کر سکتے. جی جیسے میں نے ابھی گزارش کی کہ ایک تو موسمیاتی تبدیلیاں جو کہ پاکستان پورے ملک کو لپیٹ میں انہوں نے لیا ہوا ہے, اور دوسرا جس کو ہم ہیبیٹیٹ لاس کہہ سکتے ہیں, ڈیفارسٹیشن, جنگلات کی جو کٹائی ہوئی ہے, شہروں کے ارد گرد بہت ساری جو کالونیز اور بہت سارے ایسے جگہ بنی ہے جہاں پہ کنکریٹ کے سٹرکچر کھڑے ہوئے ہیں, جو آج سے کچھ سال پہلے وہاں پہ جنگلات تھے, درخت تھے, وہ کم ہوئے ہیں. اور تیسرا جو ہے وہ آپ پیسٹی کی بھی آپ بات کر سکتے ہیں. پیسٹی سائیڈز کا جو استعمال ہوا ہے, ایگریکلچر جیسے ڈیولپ ہوئی تو ایگریکلچر میں پھر پیسٹی سائیڈز کا استعمال بھی بڑھا ہے. صحیح. تو یہ 3 فیکٹرز ایسے ہیں کہ جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت بڑا ان کا رول ہے شہد کی مکھیوں کو کم کرنے میں. اور وقت کے ساتھ ساتھ شہد کی مکھیوں میں کچھ بیماریاں بھی زیادہ ہو گئی ہیں, ان کی وجہ سے بھی مکھیوں کی تعداد میں کمی ہو رہی ہے. اور مکھیوں کی تعداد میں کمی کی وجہ ایک طرف, ان کی تعداد میں کمی کی وجہ سے جو امپیکٹ آ رہا ہے, جیسے کہ ہم فصلوں میں یا باغات میں دیکھتے ہیں کہ ہماری پروڈکشن بھی تو کم ہوتی ہے, بیکاز ان کا بڑا امپورٹنٹ رول پولینیشن میں ہوتا ہے, وہ بھی تو متاثر ہو گیا. جی بالکل. شہد کی مکھیاں فوڈ سیکورٹی کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جو ہم فصلیں کھاتے ہیں ان میں 70% سے زیادہ فصلوں کی پولینیشن شہد کی مکھیاں اور دوسری مکھیاں کرتی ہیں. تو فوڈ سیکورٹی کو بہت زیادہ چیلنجز اس کے آ رہے ہیں اور آئیں گے بھی. دوسرا یہ ہے کہ بایو ڈائیورسٹی کو یہ بہت سپورٹ کرتی ہیں. تو بایو ڈائیورسٹی کسی بھی ایکو سسٹم کی ہیلتھ کا ایک بنیادی انڈیکیٹر ہوتا ہے. تو ایکو سسٹم کی ہیلتھ اور جو ایک لفظ ہے ریزیلینس, یہ بری طرح متاثر ہو رہے ہیں, خاص طور پر ان ملکوں میں جیسے کہ پاکستان ہے. یہاں پر شہد کی مکھیاں اور دوسرے پولینیٹرز, ان سارے فیکٹرز جو میں نے گزارش کی ہے ان کی وجہ سے متاثر ہو رہی ہیں.
किस तरह से हम ठीक कर सकते हैं चीजों को? एक तो देखें, जो आपने एक फैक्टर बताया मौसमियाती तब्दीली का, हमारे कंट्रोल में तो है, लेकिन जितने अरसा लगा के हमने, दहाइयां लगा के हमने इसको डैमेज किया है, अब जाहिर है उससे ज्यादा वक्त दरकार होगा कि हम कंप्लीटली उसको रिस्टोर कर सकें, हम ठीक कर सकें. क्या क्या चीजें, क्या क्या स्टेप्स हमें अभी से लेने शुरू कर देने चाहिए? सबसे जो पहली बात है, हमें जंगलात को बढ़ाना होगा, और जंगलात में भी वो पौधे और झाड़ियां जिनसे शहद की मक्खियां नेक्टर लेती हैं, उनके बढ़ाने पे खुसूसी तवज्जो देनी होगी. और ये बहुत सारे दरख्त हैं, जैसे कि बेरी है, फुलाई है, शीशम है, कहीं कहीं सूटेबल हैबिटेट यूकलिप्टस का भी मौजूद है. अगर आप गिलगित बल्तिस्तान में चले जाएं, वहाँ पे रूबीनिया है, रशियन ऑलिव है, गरंडा है, बेकड़ है. ये सारे के सारे वो पौधे हैं या दरख्त हैं, झाड़ियाँ हैं जो कि जंगलात में पाए जाते हैं. जितना हम इनको बढ़ाने के ऊपर तवज्जो देंगे, उतने ही हनी बीज के नेचुरल हैबिटेट्स बढ़ते चले जाएंगे और इनकी एनवायरनमेंट में फूड बढ़ती चली जाएगी. सही. जी जी. अच्छा, जब आप अपना थोड़ा सा काम वो भी अगर शेयर करना चाहें, जो रिसर्च यूनिट के आप इंचार्ज हैं, इसके अलावा जो कैपेसिटी बिल्डिंग सेंटर के भी आप एडिशनल डायरेक्टर हैं, तो आप लोग एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं इसमें, बेहतरी के लिए क्या करें, क्या स्टेप्स हैं जो आप लोगों ने लिए इन रीसेंट टाइम्स? जी, पाक कोरिया कैपेसिटी बिल्डिंग सेंटर में हम बी कीपर्स की ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग के ऊपर मेनली हमारा फोकस होता है, और हम ये चाहते हैं कि बी कीपर्स को गुड बी कीपिंग प्रैक्टिसेस सिखाई जाएं, सो दैट वो जो स्टैंडर्ड बी कीपिंग इक्विपमेंट है उनको यूज करें. अगर वो स्टैंडर्ड बी कीपिंग इक्विपमेंट को यूज करेंगे तो बहुत सारे अलाइड टूल्स हैं, जैसे कि पोलन ट्रैप है, प्रोपोलिस ट्रैप्स हैं, उसको मल्टी स्टोरी करना है, तो उनको ये सारी के सारे काम इकदामात करने में आसानी होती है. दूसरा, बहुत सारे बी कीपर्स के ऐसे इश्यूज होते हैं जो कि फील्ड में वो फेस कर रहे होते हैं, तो उनके लिए रिसर्च की जरूरत होती है. शहद की मक्खियों का एक बहुत बड़ा दुश्मन है जिसको हम वरोवा माइट कहते हैं. वरोवा माइट पूरी दुनिया में एक फिनोमिना है जिसको CCD कहते हैं, कॉलोनी कोलैप्स डिसऑर्डर. उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर वरोवा माइट का है. तो उसकी मॉनिटरिंग कैसे की जाए, मैनेजमेंट कैसे की जाए, तो ये इश्यूज बहुत सारे हैं जिनका हमारे बी कीपर्स को बाज़ औक़ात पता नहीं होता. तो फिर हम बी रिसर्च यूनिट में इन चीज़ों के ऊपर रिसर्च करते हैं और फिर उनकी मैनेजमेंट के लिए इकदामात जो है मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स के बाद जो कंक्लूजन्स होते हैं ट्रेनिंग्स में देते हैं. इस तरह एक बहुत बड़ा जो है हमारा वो जो एस्पेक्ट है जो हम फेस कर रहे हैं वो है हनी की मिकदार का कम हो जाना. तो हनी मैक्सिमाइजेशन हमारा एक बहुत बड़ा टॉपिक है जिसमें हमने 2 क्वीन सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया है कि एक बॉक्स में 2 क्वींस रखी जाए, सो दैट वो ज्यादा पॉपुलेशन डेवलप करे मक्खियों की, और जब मक्खियों की पॉपुलेशन ज्यादा होती है तो हनी फ्लो सीजन में वो ज्यादा हनी भी लेके आती हैं. इसके साथ एक और चीज भी है कि बी कीपर्स को हम इस बात पे लेके आ रहे हैं कि हनी के अलावा भी बहुत सारे वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स हैं, जैसा कि रॉयल जेली. रॉयल जेली आप बाजार में 60,000 पर kg में खरीदते हैं. रॉयल जेली क्या होती है? जी, रॉयल जेली एक मटेरियल है जो कि मक्खियों के जबड़ों और जुबान के ग्लैंड से बनता है. और ये मक्खियों में जो क्वींस बनती हैं उनके लिए इस्तेमाल होता है. क्वींस के अलावा भी चंद दिन के लिए वो अपने बच्चों को भी खिलाती हैं. तो रॉयल जेली एक बड़ी ही वैल्यूएबल प्रोडक्ट है, इसको सुपर फूड भी कहा जाता है. तो आप वो पैदा कर सकते हैं. करते हैं? जी, इंसान भी कर सकते हैं. जी बिल्कुल. तो रॉयल जेली शहद की तरह की होती है? जी, शहद जो है ना ये नेक्टर से हासिल होता है, तो इसका ओरिजिन प्लांट है. ठीक है. जबकि जो रॉयल जेली है इसका ओरिजिन हनी बी है, यानी एनिमल ओरिजिन. और रॉयल जेली को आप कह रहे हैं सुपर फूड है ये? जी, सुपर फूड है. आपको पता था रॉयल जेली से मुताल्लिक? मैंने तो एक्चुअली मैं फर्स्ट टाइम सुन रही हूं रॉयल जेली, बिकॉज़ हमें तो जेली का तो पता है, हमें जेली का भी पता है, हमें शहद का ही पता तो था. बी रिसर्च यूनिट में हमने 2022 में इसके ऊपर तजर्बात किए थे. चाइनीज टेक्नोलॉजी कुछ मॉडिफाई किया, कुछ हमने गैजेट्स को मॉडिफाई किया, और हम लोग क्वीन राइट कॉलोनीज में विद प्लास्टिक क्वीन सेल्स रॉयल जेली प्रोड्यूस करने में कामयाब हैं. और ये टेक्नोलॉजी अब हम बी कीपर्स को जो है ना वो ट्रांसफर कर रहे हैं. क्या इसके फवायद होते हैं, कैसे रॉयल जेली का सबसे बड़ा फंक्शन ये है कि ये लीवर फंक्शन बेहतर करती है, इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, आप एंटी एजिंग है. अच्छा. तो और भी बहुत सारे इसके जो है ना इसको इस्तेमाल करने का बहुत आसान तरीका ये है कि 1 चम्मच शहद के अंदर थोड़ी सी रॉयल जेली मिला ली जाए. जैसे कि आप चने की दाल जो है उसके दाने के बराबर उसको इस्तेमाल. अच्छा, तो ये कह रहे हैं कि एंटी एजिंग के लिए भी है. ठीक है, लेकिन नहीं, मैं इस वजह से कह रही हूँ क्योंकि शायद इतना अंदाजा नहीं है अभी, तो स्किन केयर प्रोडक्ट्स में भी जी डेफिनेटली बिल्कुल किया जा रहा है, पूरी दुनिया में किया जा रहा है. अभी भी किया जा रहा है? जी,
अभी भी किया जा रहा है। जी ओके, अच्छा वैसे पाकिस्तान में इसकी प्रोडक्शन के बारे में थोड़ा बताएं, कितनी प्रोडक्शन हो रही है, कितनी इंप्रूव हो रही है? रॉयल जेली की प्रोडक्शन का थोड़ा सा इशू ये था कि हमारे बी कीपर समझते थे कि सिर्फ उन्हीं कॉलोनियों में बनती हैं जिससे क्वीन को निकाल दिया जाए। ओके, और जब क्वीन कॉलोनी से निकाल दी जाती है तो क्वीन का काम होता है अंडे देना, अंडों से पॉपुलेशन बढ़ती है। ठीक है। तो जब क्वीन निकल जाती है तो कॉलोनी की पॉपुलेशन डिविंडल कर जाती है, कम हो जाती है, लिहाजा वो रिलेक्टेंट थे रॉयल जेली पैदा करने में। लेकिन ये जो टेक्निक है इसमें क्वींस भी रहती हैं और उनको हम एक अलग से पार्टीशन में रख देते हैं, वो अंडे भी देती रहती हैं और आप उसी कॉलोनी के अंदर रॉयल जेली भी पैदा करते हैं। तो अब ये ट्रेंड शुरू हो गया है कि बी कीपर्स जो है वो रॉयल जेली पैदा करने में काफी दिलचस्पी ले रहे हैं। और ये फिर उसके बाद मार्केट में अवेलेबल होती है? जी जी, इंशाल्लाह बिल्कुल मार्केट में भी अवेलेबल है और उसमें हमारे बहुत सारे जो भी हम ट्रेनिंग करते हैं तो एक खास सेगमेंट जो होता है वो रॉयल जेली प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की ट्रांसफर करने का होता है। भाई आज तो हम जाके ढूंढेंगे, ठीक है, सारे तो जो हमारा सबसे बड़ा वो प्रॉब्लम आ रहा है वो क्वालिटी ही प्रोडक्शन में आ रहा है। ओके, हम ये खुसूसी तौर पे अपने बी कीपर्स को ट्रेनिंग देते हैं कि क्वालिटी पे कम्प्रोमाइज नहीं करना। अगर आप क्वालिटी का शहद बना लें तो आप ये समझे कि उसके बिकने की गारंटी है, ये टिकटों की तरह बिकता है। अच्छा, तो अगर उसकी क्वालिटी कंप्रोमाइज हो जाए तो फिर ये दोबारा से सही नहीं हो सकती। आप ना इसको कोई फिल्टर करके या उबाल के कोई ऐसा प्रोसेस नहीं कर सकते। एक बार खराब होगी तो खराब होगी। जी ओके, जी, तभी तो फिर देखें सर, महंगी भी है, उसकी केयर बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये आई एम श्योर कि आप में भी बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको रॉयल जेली से मुतालिक मालूम नहीं होगा और ये बड़ा आई थिंक मुनाफा बख्श बिजनेस भी अगर आप इसको सीख लें और करें इस पे काम। तो जिस तरह आपने कहा कि 60,000 पर केजी है, देखें अच्छा खासी उसकी एक कॉस्ट है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है अगर आप बी फार्मिंग सीखते हैं, जो कि ज़ाहिर बहुत से इदारे इस पे काम करें, सिखा रहे थे, तो यूट्यूब भी है, ट्यूटोरियल्स भी होते हैं, आप सीख लेते हैं, आप उस पर करते हैं, आप उसमें मास्टर कर लेते हैं। मास्टर से बता दें कि आप उसमें डिग्री नहीं, अदरवाइज यूर मास्टर ऑफ इट, आर्ट को आप मास्टर कर लेते हैं। तो ये ना लोग कहें जी हम बी फार्मिंग में कोई डिग्री विग्री, और बहुत से डिग्री भी हो, एग्रीकल्चर की डिग्रीज तो ज़ाहिर होती हैं, लेकिन स्पेसिफिकली बी फार्मिंग की जब हम बात करें तो अगर आप सीखेंगे तो एक अच्छा मुनाफा भी कमाएंगे, प्लस आपके इकोसिस्टम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाली नस्लों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, हमारे इस माहौल के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। आखिरी सवाल जो है बड़ा एक जेन्युइन क्वेश्चन ऑडियंस की तरफ से भी हम जरूर रखेंगे। आप क्योंकि क्वालिटी की बात कर रहे थे, जरा असल और नकल शहद का फर्क भी बता दें कि घर में कैसे हम इसको जज कर सकते हैं, या जब खरीदने जाए तो क्या करें, या जब खरीदने जाएं तो क्या करें, कैसे पता चलेगा? जी, ये बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है और हम ये समझते हैं कि जब आप एक्सपर्ट से क्वेश्चन करते हैं तो वो आपकी मर्जी का जवाब दें। तो जैसे आप नहीं सर, आप अपनी मर्जी का आप हमें अपनी मर्जी का जैसे आप लेबोरेटरी में जाते हैं तो किसी भी बीमारी को डायग्नोज करने के लिए उसके प्रॉपर टेस्ट होते हैं। ठीक है। इस तरह हनी के एनालिसिस के भी प्रॉपर टेस्ट हैं जिसमें मॉइस्चर कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, HMF है, सुक्रोज है और फ्रुक्टोज है, ग्लूकोज है और कुछ एंजाइम्स के ऊपर है, EC है, पोलन एनालिसिस है। तो ये 7-8 टेस्ट होते हैं जिनको हम लैब में जाके जब टेस्ट करवाते हैं तो हमें प्योरिटी का पता चलता है। लेकिन अगर आप खालिस शहद खाना शुरू कर दें तो आपके टेस्ट बर्ड्स भी डेवलप हो जाते हैं जिससे आपको पता चल जाता है कि ये शहद खालिस है और खालिस नहीं है। बल्कि बहुत सारी कंपनियों ने तो हनी टेस्टर अपने साथ बाकायदा अपॉइंट किए होते हैं कि जो उनकी प्रोक्योरमेंट में उनको सपोर्ट करते हैं। और इसके ऊपर सेंसरी एनालिसिस के कोर्सेज भी होते हैं बहुत सारे मुल्कों में, सो दैट आप हनी को चख के बता सके। जैसे आप देखते हैं हमारे घरों में हमारी माएँ बहनें दूध को देख के, उंगली लगा के देख के बता देती हैं कि ये जो है इसमें पानी डला हुआ है। तो ये भी एक उसका है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि आप हनी को उन लोगों से खरीदें जो कि आप समझते हैं कि सोसाइटी में गुड क्वालिटी का हनी प्रोड्यूस कर रहे हैं। और एक मैसेज मैं जरूर यहाँ पे देना चाहूंगा कि हनी जम जाता है, खालिस हनी जरूर जम जाता है। हमारे यहाँ 17-18 किस्म के हनीज हैं जिनमें बेरी, रशियन ऑलिव और रोबीनिया का हनी है जो नहीं जमता, बाकी सारे जम जाते हैं। तो जम जाने पे ये ना समझेंगे हनी खराब है, वो हनी ठीक ही हो। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, नाज़रीन ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स।
Get your Rose ka dose. जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. Give your best हर रोज. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. ग्रीन पाम्स लाहौर, an eco-friendly lifestyle, a secure investment, और वो भी फ्री लाइफ इंश्योरेंस के साथ. ग्रीन पाम्स लाहौर, लाहौर का नया मरकज. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. इसे उबालूंगी और आपको बताऊंगी भी कि इसमें से मेंढक निकला कि नहीं. मैं कहती हूँ कि जब से मैं इस फील्ड में आई मैंने तो सबके पत्ते ही कटा दिए. देखिए आपको कहने की जरूरत नहीं. जहाँ पे सिग्नल नहीं आते हैं वहाँ पे भी चांदनी का आइडिया काम करता है. सोसाइटी वाले लोग बातें कर करके मार देंगे मुझे. वो कहते हैं इतना बड़ा घर है और तुम्हारा शोहर दूध बेचता है. पहले चांदनी तो अब लैला. नौजवानों के ख्यालात बदलते रहते. कौन है ये मिट्टी के गलेवर का मुंह है इसका. उससे बस्ता रब सोना उससे मखलूक की होगी थल्ले. एवं तो नहीं कहते तीर है गुजर की हो गई. बोले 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 मैं जिन हूँ जिन पे चलवे रहन दे जिन साइलों का. मैंने आपको माँ समझा और आप मेरी दुश्मन निकली. टाइम भी साथ घर छोड़ के बाहर करती है और तूने अपना ही घर नहीं छोड़ा. मैं हूँ लड़की लाहौर की, मेरी सास पुराने दौर की. वो अंधे वो जोर से, मैं बिल्कुल कमजोर से. वो अंधे वो जोर से, मैं बिल्कुल कमजोर से. चिल्ली एंड सास तो कट करेंगे. चिली सास, चिली सास, चिली सास, चिली सास, चिली सास. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. वेलकम बैक. राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद. पाकिस्तान एक और महाज पर भारत को शिकस्त दे चुका है. ये तो हर महाज पे ही शिकस्त देते हैं हम, लेकिन जिस महाज की आज मैं बात करने वाला हूं वो है एग्रीकल्चर का महाज. और उसमें भी क्या जबरदस्त खबर है, पिछले 3-4 दिन से हम देखने के वायरल है ऑन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स. ऑलिव ऑयल की आज हम बात करते हैं, उसकी प्रोडक्शन की बात करते हैं. ये बहस छोड़ते हैं कि कौन कितनी प्रोडक्शन कर रहा है, बात है क्वालिटी की कि कौन कितना अच्छा यूज कर रहा है उसमें. सो कंपटीशन था जनाब ये न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ऑलिव ऑयल कंपटीशन. इसमें पाकिस्तान के एक ब्रांड ने सिल्वर मेडल हासिल किया है. अच्छा, इसमें एक बात जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि भारत जिसने इसराइल की टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए इसराइल की मदद से वहां पर जैतून की पैदावार की, कोई मेडल हासिल नहीं किया. चूंकि आपने सही तरह से वहां पे भी कोई काम नहीं किया होगा, वहां पर भी कोई काम नहीं किया होगा, इसलिए मैंने भी का वर्ड ऐड कर दिया. 90 से ज्यादा ममालिक के ब्रांड्स जो हैं वो इसके अंदर शामिल थे. तो उसके अंदर पाकिस्तान का सिल्वर मेडल आना एक बहुत बड़ी बात है, बिकॉज हम कभी भी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करते. अब किस तरह से हम आगे चल रहे हैं, कैसे पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है ऑलिव ऑयल, आज हम उसकी बात करते हैं. हमें ज्वाइन किया है जिन्होंने विन किया है, शौकत रसूल साहब हैं, प्रोग्रेसिव फार्मर हैं, ऑलिव ऑयल के एक्सपर्ट भी हैं, उनको वेलकम करते हैं. अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? जी क्या हाल है? जबरदस्त, बहुत मुबारकबाद आपको, आपकी टीम को कि ज़ाहिर कंपटीशन आपने तो जीता सो जीता, आपके इलाके की भी इसमें जीत है, बट मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की जीत है. एब्सोल्युटली. थोड़ा सा बताएं इस कंपटीशन से मुताल्लिक, किसका क्या बैकग्राउंड था, पूरा प्रोसेस क्या था? ये पूरी दुनिया में जैसे आपने इसको एक्सप्लेन किया है
پوری دنیا سے اولیو آئل کے لوگ وہاں پہ کمپیٹ کرتے ہیں فار آن کوالٹی. دس کمپٹیشن جو ہے یہ اولیو آئل ٹائمز ایک پبلیکیشن انسٹیٹیوٹ ہے وہ رن کرتا ہے, اور اس کو ایک کوالٹی کا ایک اسٹیمپ سمجھا جاتا ہے پوری دنیا میں فار دا بیسٹ کوالٹی اولیو آئل. تو میں پچھلے کافی سال سے اولیو آئل میں کر رہا ہوں, میرا پیشن بھی ہے. وی آر گروئنگ ایز ویل. تو ڈفرینٹ کنٹریز لائک اٹلی, کیلیفورنیا, USA وغیرہ میں جب ہم جاتے تھے دیکھتے تھے تو ایک خواہش تھی کہ یار ہم بھی ایسا پروڈیوس کر سکتے ہیں. اینڈ وین وی جب ہم ان سے پوچھتے تھے پاکستان کے بارے میں تو وہ کہتے تھے نہیں یہ تو اٹلی ہزاروں سال سے گرو کر رہا ہے, اسپین گرو کر رہا ہے, تو پاکستان تو اس دور میں ہے ہی نہیں. تو بیکاز آئی ہیو مائی ٹیم ود, ہم لوگوں کے پاس ایک ایگریکلچر کا پورا ایک سیٹ اپ ہے, ہم اس میں ڈفرینٹ AI اور وہ یوز کر رہے ہیں, سیٹلائٹ ٹیکنالوجی, اس میں ہم فارمرس کے ساتھ وہ کر رہے ہیں. تو ہم نے پن پوائنٹس آئیڈینٹیفائی کیے کہ واٹ آر دا پن پوائنٹس جہاں جو کہ پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں کوالٹی کو وہ کرنے کے لیے. تو اس میں 2 سالوں میں ہم نے اس کو امپروو کیا. ہارویسٹنگ کیسے ہوتی ہے, پھر واٹ از دا لیڈ ٹائم ٹو گیٹ دا میکسیمم کوالٹی اولیو آئل, کتنا ٹائم ہونا چاہیے مشین سے وہاں پہ آنے کے لیے. تو ہم نے اس کو ایکسٹریکٹ کیا. ایکسٹریکٹ کرنے کے بعد سیمپلس میں لے کے گیا وہاں, اور الحمدللہ ریزلٹ آپ لوگوں کے سامنے. سر یعنی پہلی بار ہی گئے, پہلی بار. واو, یعنی ایک ہوتا ہے نا کہ آپ جا رہے ہوتے ہیں, آپ کنٹینیوسلی امپروو کرتے ہیں, آپ نے وہ ساری امپروومنٹ پہلے گھر پہ کی. بالکل بالکل. آپ بہت سی کنٹریز ہیں جیسے آپ نے یہ بتایا, یہ لوگ بھی کافی ٹرائی کرتے ہیں, اور سعودیہ میں وہ دے آر آلسو ڈوئنگ میسو, بہت بڑا پروگرام وہ لوگ اولیو پہ کر رہے ہیں, اور اسپینڈنگ بھی ان کی بہت زیادہ ہے گورنمنٹ کی ایز کمپیئر ٹو پاکستان. بٹ وہاں بھی کوئی وہ اس طرح کا ان کو نہیں ملا یا ہمارا پاکستان کا. بٹ یہ ہے کہ پاکستان میں جو کنڈیشن جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو موسم اور ویدر ادھر جو پیٹرنز ہیں ڈفرینٹ ایریاز کے, وہ ہم بلیسڈ ہیں. مطلب اس طرح کا موسم کہیں پہ بھی نہیں ہے. آپ پنجاب کے ڈفرینٹ ایریاز دیکھ لیں, پوٹوہار ہے جہاں پہ ابھی کلٹیویشن ہو رہی ہے, اٹ از دا بیسٹ. KP, آزاد کشمیر, اور بلوچستان تو ہے ہی ہے. بلوچستان اس بینڈ کو جو میں نے نام دیا ہے یہ بھی ایک نوشنل تھا کہ جب میں 2021 میں آئی وزٹڈ لورالائی, وہاں کا وہ دیا. اب پوری دنیا میں لوگ ریزونیٹ کرتے ہیں ایریے کو, تو بلوچستان سے ہمیں پاکستان کو ایک خاص محبت بھی ہے. تو میں نے یہی سوچا کہ میں اس کو جو ہے نا وہ اس علاقے کے نام پہ اس کو اس کا نام دوں تاکہ اس علاقے کو پتہ چلے. اب پوری دنیا میں لورالائی ہو رہا ہے. ہر کوئی ایون پوری دنیا سے ہمیں ابھی انکوائریز آ رہی ہیں, لوگ پوچھ رہے ہیں کہ یہ لورالائی کون ہے کیا چیز. تو الحمدللہ جو ہے پاکستان کا, بلوچستان کا خاص طور پہ آپ لوگوں کی کافی کنٹریبیوشن ہے اس کے اندر. تھوڑا سا میں چاہوں گی ذرا اس کمپٹیشن کا بھی حال احوال بتائیں آپ, بیکاز جہاں پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ 90 ممالک کے برانڈز نے پارٹیسپیٹ کیا, سلور میڈل حاصل ہوا. کتنا مشکل یہ تھا, کوالٹی کے معیار کو کس طرح سے وہاں پہ پرکھا جا رہا تھا, پاکستان کن سٹینڈرڈز کو میٹ کر سکا ہے, سو دیٹ اس وقت جو اور لوگ بھی کاشت کر رہے ہیں ان کو بھی پتا چل سکے کہ یہ سٹینڈرڈز ہوتے ہیں انٹرنیشنل جن کو میٹ کرنا امپورٹنٹ ہے. یہ جو کمپٹیشن ہے یہ کیونکہ اولیو آئل کی ٹیسٹنگ بہت ایک بڑا سسٹمیٹک اور ایکسپرٹ فیلڈ ہے. اس میں اٹس ناٹ جسٹ کہ آپ نے ابھی اس کو ٹیسٹ کیا اینڈ دین یو نو, ان کا ایک پینل ہوتا ہے ڈفرینٹ, اس میں ٹیسٹنگ ہوتی ہے, دے ہیو لیب ٹیسٹ obviously because it's their secret, so وہ اتنا شو نہیں کرتے, they just give the points. ہمارا کیونکہ پہلا انٹری تھا, ہمیں 5 points انہوں نے دیے ہیں. بٹ گڈ تھنگ از کہ انہوں نے کچھ ایسے فیچرز ہیں ہماری کوالٹی میں جس کی بیس پہ انہوں نے ہمیں گریڈ کیا ہے سلور. حالانکہ بہت سے انٹریٹس ہیں وہاں پہ, کافی سارے برانڈز ہیں ڈفرینٹ کنٹریز کے جو گئے ہیں اور وہاں ان کو نہ سلور ملا ہے نہ کوئی اور. مطلب دے کاؤنٹ دا انٹریز بٹ دے ہیونٹ بین ایبل ٹو پروسیڈ ٹو دا. تو یہ اس طرح ہے کہ اس میں جو ہمارا ہے, ہمارا ابھی فرسٹ ہے انشاءاللہ. اس سال اور بہت سارے لوگ جائیں گے, برانڈز جائیں گے, ایک ایونیو اوپن ہو چکا ہے. بٹ سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ایک جو خواب تھا کہ پاکستان دیکھیں 250 ملین لوگ ہیں اور ہمارا اتنا بڑا ایریا ہے,
اور پانی کا بڑا مسئلہ ہے. دس از ویری امپورٹنٹ کہ لوگ اس کو دیکھیں کہ جو ہمارا بیرن لینڈ ہے اور یہ آلیو از ڈراؤٹ ٹالرنٹ کراپ, اس کو اتنا پانی نہیں چاہیے, اس کو 2-3 سال آپ نے تھوڑا سا ٹیک کیئر کرنا ہے, پھر اس کے بعد گرو کرتا ہے. یہ جو کنٹریز سے میڈیٹیرین لائک اٹلی اور اسپین, ان میں اٹلی میں دے ور بلیسڈ کہ ہزاروں سالوں سے وہ کچھ بھی نہیں کرتے تھے اور ٹریز پہ جاتے تھے, ہارویسٹ کیا اور دیا. ابھی ان کو پچھلے کچھ سالوں سے ڈیزیز کی وجہ سے ان کے ملینز آف ٹریز ختم ہو رہے ہیں, ان کی پروڈکشن کم ہو رہی ہے. یورپ از ایکسپیرینسنگ کلائمیٹ چینج, جس کی وجہ سے مارچ میں ہیٹ ویو میں ان کی فلاورنگ ڈراپ ہو جاتی ہے, پروڈکشن کم ہو رہی ہے. اور ادھر سے پاکستان جو ہے وہ بلوم کر رہا ہے. پاکستان میں سارے ایریاز جو ہیں آلموسٹ 95 کے قریب ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس نے اس کو اناؤنس کیا ہے کہ آلیو کا وہاں پہ کلٹیویٹ ہو سکتا ہے. تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا وہ بھی ہے, $15 بلین پلس کی یہ ٹریڈ ہے, اور ہم بہت جلدی جو ہے اس کو وہ کر سکتے ہیں. ہمیں یس, اور ہمیں جو چیز پانی کا, ابھی جو ہمارے پرابلم چل رہے ہیں پانی کے ہیں, تو اس طرح کی کراپس ہم لگا کے بڑا ضروری ہے کہ ہم ٹھیک ہے کلائمیٹ چینج پہ تو کام کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے اڈاپٹیو بیہیویئر بھی بڑا ضروری ہے. جو کلائمیٹ چینج کے اثرات ہمیں نظر آ رہے ہیں ان کو بھی تو آپ نے کیٹر کرنا ہے. ایبسولوٹلی. اب ہم وہ فصلیں ٹھیک ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے جس سے پانی بہت زیادہ ریکوائرڈ ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر آلیو جس کا سر نے بتایا 2-3 سال آپ نے ٹیک کیئر اسی کرنے ہیں, اس کے بعد وہ پھر سیلف ہو جاتا ہے, مطلب میں کہتا ہوں وہ آٹو ہو جاتا ہے. اور اس میں کوئی کمپٹیشن نہیں ہے, ہمارے پاس بیرن لینڈ اتنی پڑی ہے, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کہ اس کو ہم کمپیٹ کریں کسی اور کراپ کو. ہم نے بلوچستان سر دیکھیں سارے کا سارا ابھی ایسے سارا کا سارا بلوچستان, اگر اس میں ہم میکسیمم آلیو بھی لگا دیں بالکل تو اپنی پروڈکشن تو ہوگی, اپنا کنزمپشن بھی ہوگی, ہم ایکسپورٹ کریں گے, جو کہ آپ نے خود بھی کہا کہ بڑا اچھا ہے کہ ہم ایکسپورٹ بھی کریں اس کو, زر مبادلہ پاکستان آ رہا ہو. 90+ ڈسٹرکٹس میں اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ 94+, جس میں فیوریبل کنڈیشنز ہیں. عام سر گھروں میں بھی لوگ لگا سکتے ہیں. ہاں بالکل لگا سکتے ہیں, بالکل لگا سکتے ہیں. اب جو ہمارے پڑوسی ملک ہیں انہوں نے, آپ دیکھیں کہ انہوں نے راجستھان میں ایک بہت بڑا پروجیکٹ جو آپ نے جس کا ذکر کیا ہے, اسرائیل ان کو سپورٹ کر رہا ہے, وہ وہاں راجستھان میں, آپ دیکھیں کہ ایک ڈیزرٹ ایریا ہے, وہاں پہ وہ لگا ہوا ہے. تو پاکستان میں تھر پہ لگا رہے ہیں, یہاں چولیستان میں لوگ بہت کوشش کر رہے ہیں, اور ایز یو نو پانی کا تھوڑا سا ہے, بٹ دس از دا گڈ کراپ. آپ اس کو 2-3 سال آپ نے کیئر کی دین تو, لیکن آئی تھنک سب سے جو مناسب جگہ وہ بلوچستان ہی ہے. بلوچستان ایکچولی بلوچستان بھی ہے, پنجاب میں بھی جو ہمارا پوٹوہار ہے وہ بیسٹ ہے اس کے لیے. اور جو ابھی یہ لوگ نئے ایریاز لے کے آ رہے ہیں, گورنمنٹ اس میں بہت تیزی سے کام کر رہی ہے, بہت بڑا پروگرام یہ لوگ چلا رہے ہیں. اور اس میں جو میں یہ چاہوں گا کہ آئی وانٹ ٹو گیو دا کریڈٹ ٹو دا گورنمنٹ, جو ہم نے ایکسٹریکشن کے جو انہوں نے وہ لگائے ہوئے ہیں وہاں پہ جو ملز ہیں, وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ مل وہ انہوں نے ملز لگائی ہوئی ہیں, جہاں سے وہ سبسڈائز ریٹ پہ ہم نے بھی وہاں سے ایکسٹریکشن کرایا. تو یہ ہو سکتا ہے پورے سندھ میں بہت بڑا ایریا پڑا ہوا ہے, بلوچستان تو ہے ہی ہے. تو پاکستان کے سارے ایریاز جو ہیں وہ فیوریبل ہیں, اور یہ بڑا اچھا آپ نے کہا کہ اس میں حکومت کی سپورٹ ہے, اداروں کی سپورٹ ہے. میں اسی طرح کی ایک ایونٹ میں گئی تھی ابھی اسی سال ہی پروبیبلی ہوا تھا, پاک آلیو جو ایک گالا ہوا تھا. سو اس کی اگر وہاں پر جو میں نے دیکھا, کیونکہ سٹالز ڈفرنٹ لگے ہوئے تھے, مجھے ایک چیز دیکھ کے بہت اچھی لگی کہ ہماری خواتین بھی بڑی آگے بالکل. ان سٹالز پہ ہر سٹال کے اوپر آپ کو کسی نہ کسی خاتون کی ریپرزنٹیشن وہاں نظر آ رہی تھی. سو رچ لینڈ ہمارا ہے جہاں پر یہ ہو سکتی ہے, کاش تبھی تو ہو رہی ہے. کوالٹی بھی بہت اچھی, ایٹ دا سیم ٹائم کس طرح سے یہ بزنس کے مواقع فراہم کری ہے, اسپیشلی ہماری خواتین جو ان ایریاز میں ہیں. سو وہ لٹرلی ان کو اتنا نالج تھا اس حوالے سے کہ وہ ہر قسم بتا رہی تھیں, ہر طرح سے, اینڈ دے نیو کہ وہ کیا چیز بیچ رہی ہیں ہمیں, کیا چیز بتا رہی ہیں. تو یہ پاکستان کی ایک نمائندگی. سو ہم ایک کوالٹی کی تو بات کر رہے ہوتے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم کس طرح سے یہ مواقع فراہم کر رہی ہے, اکنامک اپرچونٹیز پرووائڈ کری ہے. سو یہ بھی ایک بڑی اچھی چیز ہے. اس میں ہمارے ساتھ میری جو کولیگ ہیں اس میں وہ دیکھتی ہیں عائزہ, وہ بھی حالانکہ بلوچستان میں لوگ زیادہ تر harvest time she went there and pick up the fruit کہ کیسا ہے, and all the ensure کہ کوالٹی کا وہ ہے, کیونکہ بیسٹ کوالٹی آلیو آئل کے لیے ٹائم از
वेरी मच इम्पोर्टेंट कि कितनी देर में आपने हार्वेस्ट करके इसका ऑयल निकलवाना है. तो जितना आप लेट करेंगे उतना क्वालिटी आपकी वो ड्रॉप हो जाएगी. तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप सारी टेक्निकलिटीज को समझते हुए फिर काम कर रहे हो ताकि इसकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा बेहतर हो. सर बहुत शुक्रिया साथ मौजूद थे जी. ऑल द बेस्ट टू यू एंड योर वर्क एंड योर टीम, जिसकी वजह से आज हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं एक्चुअली कि पाकिस्तान ने इस मैदान में भी फतह के झंडे गाड़े. और दैट्स अ वे, एक्चुअली लॉन्ग वे होता है. ये तो एक स्टेप पॉजिटिव आपने लिया होता है, बहुत से लोगों के लिए रास्ता बनाया होता है, उनको बताया होता है कि अच्छा आपने भी इस तरह से आगे जाना है, और खुद आप और आगे जा रहे हैं, आप अपने आप से कॉम्पीट कर रहे होते हैं. मैं ये कहता हूं. हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान. क्या आप गैर मेयारी तस्वीर, आवाज और सिग्नल से परेशान हैं? इन तमाम मसाइल के हल के लिए पाकिस्तान टेलीविजन ला रहा है डिजिटल बॉक्स, जहां आप देख सकेंगे अपने पसंदीदा चैनल्स, पीटीवी होम, न्यूज, स्पोर्ट्स, वर्ल्ड, बोलान और पीटीवी नेशनल. HD तस्वीर, साफ आवाज, ना केबल का झंझट, ना किसी और खर्चे की फिक्र. आज ही 051-920-6813 पर कॉल करें और हासिल करें अपना मुफ्त पीटीवी डिजिटल बॉक्स, या अपने करीबी पीटीवी सेंटर से राब्ता करें. पीटीवी डिजिटल बॉक्स, हर तस्वीर, हर आवाज, हर लम्हा आपके साथ. एक बार मेरा सिल्वर बटन आने दो, फिर अंबर ने दुनिया को बताना है अंबर शय क्या. पहले चल के सिल्वर के बर्तन धो लो. तुम्हारे नाम की एक ही डिश चल रही थी निको, और तुम उसको भी बंद कराना चाहती हो. मेरा बस चले ना, तुम्हारा पूरा वजाहत रेस्टोरेंट बंद करा दो. ये आपको बासी नहीं लग रही? वो चालान फौरन फाड़ कर दे. कच्चे पक्के प्यार का तड़को. वो जान, अब मॉर्निंग वॉक आपने स्किप नहीं करनी है. मेरे 3 घंटे की पानी पे मेहनत फेर दी तूने. मेहनत तो पानी फेरा जाता है, पानी पे मेहनत नहीं. 12 नान, निहारी, गाजर का हलवा और कुछ स्पेशल मैंने पैक करा करूँ कि ना आपके लिए स्पेशल रखा है मैंने. एक तो आपके अब्बा जी हमारी शादी करा के ये राज अपने साथ कबर में ही ले गए. कौन है वो कलमुई जिसको आप मेरी जगह पे लाना चाहते थे? कभी तूने अपना नजारा किया है मजनू कि लैला की तरह तू खुद भी है मेहमान नशीनों में? क्या बेहूदगी है ये. आपने लड़की की तस्वीर तो मुझे अभी तक नहीं भेजी. मैं तुम्हें व्हाट्सएप कर दूंगी. हाथ खाली होंगे तो व्हाट्सएप करेंगी ना. मोहब्बत का दावा करने वाले ऐसे करते हैं. सत्ता तो उन बलाओं को टालता है ना वो जो हमारी नजरों से ओझल हो. तुम किस बला की बात कर रही हो? वो इस बांदरी को तो मैं दसांगी अब. अंबर मार नहीं प्यार. वो यहाँ मोहब्बत की लगी पड़ी और तू एजुकेशन कैंपेन चला रही है. मंदी का मुजाहिरा अगर तुम इसकी तरबियत के बाद करते ना तो आज ये सब कुछ देखने को नहीं मिलता. इस जिंदगी से तो मौत अच्छी है, मौत. प्यार का तड़का. वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद. बहुत सारे लोग इस वक्त अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की सिचुएशन या दुनिया भर की अगर देखा जाए तो वो शुगर की बीमारी का शिकार है. ठीक है, और अगर ओवरऑल देखा जाए तो हम जब एक होता है ना किसी को अगर डायबिटीज हो गई है तो हम कहते हैं बस अब जिंदगी उसकी खत्म हो चुकी है, अब तो बस यही है और इसके साथ
اور ہمیں شاید ریورس کرنے کے اوپر ہم اس کے دھیان نہیں دے رہے ہوتے کہ ڈائبٹیز کو ریورس. اچھا رجحان بڑا کم ہمیں دکھائی دیتا ہے. سو میں نے اپنی فیملی میں دیکھا ہے کہ لائف سٹائل موڈیفیکیشن اور اچھی نیوٹریشن اپنا خیال رکھ کے واقعی میں نے جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے ان کو پری ڈائبٹک میں فال کرتے ہوئے دیکھا ہے. وہ 3 مہینے کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ 3 مہینے کے ٹیسٹ کے اندر وہ پری ڈائبٹک پہ فال کر رہے ہوتے ہیں. یقیناً بیماری اندر کہیں نہ کہیں تو ہے, بٹ اسٹل یہ چیز امپورٹنٹ ہے دیکھنا کہ کس طرح سے وہ کنٹرول ہوئی ہوئی ہے کہ آپ ڈائبٹیز کے اس میں چارٹ کے اندر آپ فال نہیں کر رہے. سو یہ ایک سب سے پہلے تو مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہمارا بہت امپورٹنٹ ہے کہ ٹھیک ہے بیماری ہو گئی ہے تو صحیح ہے, ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, نہیں ہونی چاہیے, بٹ اگر ہو گئی ہے تو اس کو فیس تو کرنا ہے, بٹ اس کو ٹھیک کرنے کے اوپر ہمارا فوکس ہونا چاہیے. تو آج ہم اس حوالے سے بات کریں گے کہ کس طرح سے ڈائبٹیز کو ہم اچھی نیوٹریشن کے ساتھ ریورس کر سکتے ہیں, بہتر کر سکتے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم کیا لائف سٹائل موڈیفیکیشن ہم لا سکتے ہیں سو دیٹ ہم ڈائبٹیز کو کنٹرول کر سکیں. اور اس میں بڑا امپورٹنٹ ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں اسپیسیفکلی, اور اس میں بھی پری ڈائبٹیز کو ریورس کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے. اور ڈائبٹیز کو پھر جس طرح سبین آپ نے کہا نا واپس ریورس کرنے کے پہلے آپ پری ڈائبٹیز میں فال کریں, پھر لائف سٹائل موڈیفیکیشن سے بالکل ایک اچھی لائف سٹائل میں آ جائیں, تو پھر دوائیاں بیماری کو شکست دینے کی بات کریں. ہاں دوائیاں آؤٹ, آپ کے لائف سٹائل اچھا ہوتا ہے. اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے جس شخصیت ہمیں جوائن کیا ہے, نام ان کا جی سبین آپ سے بہت ایکسٹرا ملتا ہے. سبین فاروقی ان کا نام ہے, انٹیگریٹو نیوٹریشن ہیلتھ اینڈ ویلنس کوچ ہے ماشاءاللہ, اور بڑا زبردست کام کر رہی ہیں, گائیڈ کرتی ہیں, اداروں کے ساتھ مل کر کام کرتی ہیں, پلان بناتی ہیں ان کی امپلائیز کے لیے, تو بڑا اچھا کام ماشاءاللہ وہ کر رہی ہیں. ان کو ویلکم کرتے ہیں. سبین فاروقی, گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. سو گڈ ٹو ہیو یو جی. سبین جس طرح ہم بات کریں ٹائپ 2 ڈائبٹیز اینڈ ریورس کرنا, تھوڑا سا ہم اس پہ پہلا کامنٹ یہ کیجیے, whether it's pre-diabetes or diabetes reversible ہے؟ پری ڈائبٹیز از ڈیفینیٹلی ریورسیبل. ڈائبٹیز جو ہے اس کو ہم رینج میں لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سو ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی ہم بات کریں تو وہ بالکل ریورسیبل ہے. آئی ایم چلتا پھرتا ایگزامپل. اوکے جی, میں نے اپنی ڈائبٹیز پری ڈائبٹک کنڈیشن 2014 میں ریورس کی تھی. اوکے. اینڈ اٹس 2015, 11 سال ہو گئے الحمدللہ. ماشاء اللہ. چلیں, بہت سے لوگ جیسے سبین نے بھی کہا نا کہ ویسے دنیا بھر کا, لیکن پاکستانی کانٹیکس میں, جو کہ ظاہر پاکستان وہ ملک ہے جہاں پر ہر سال سب سے زیادہ ڈائبٹیز کیسز ایڈ ہو رہے ہیں. لائف سٹائل سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے, جو آپ بھی اس کو ڈسکس کریں گے آگے, ہم اس پہ بھی آئیں گے. ہماری خوراک سب سے بڑا مسئلہ ہے, جس طرح کے کھانے ہم کھا رہے ہوتے ہیں نا, توبہ توبہ. اس میں ایک مسئلہ اور بھی ہے نا, ڈاکٹرز کا مسئلہ بھی ہے. ڈاکٹرز سے اگر آپ ڈسکس کریں نا یہ پری ڈائبٹیز والا معاملہ ہے, ڈائبٹیز کے اچھا مجھے انسولین پہ نہیں جانا یا ریورس کرنے پہ کام کریں, وہ کہتے ہیں نہیں جی پاکستانی کانٹیکس میں ایسا نہیں ہوتا جی, یہاں پہ عوام ایسی ہے, یہ اسی طرح سے کھاتے ہیں, چھوڑیں انسولین لگا دیں. آئی مین واٹ از دس, آپ گائیڈ ہی نہیں کر رہے ہیں ان کو, واٹ آر یو ڈوئنگ. اب تو گائیڈنس پھر بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے کیونکہ اب اویئرنیس بہت زیادہ آ گئی ہے. جس وقت میں نے اپنی ڈائبٹیز ریورس کی تھی دیٹ واز 2014. 2012 میں ریورس کا ٹاپک پری ڈائبٹک کیا ہوتا ہے, انسولین ریزسٹنس کیا ہوتا ہے, مجھے پتا ہی نہیں تھا. تو 2012 میں آئی واز ڈائگنوزڈ. پھر لائف سٹائل موڈیفیکیشنس اور نیوٹریشن سب چیزوں کو ملا کے آئی واز ایبل ٹو ریورس اٹ. اس کے بعد میں نے پڑھائی دوبارہ سے اسٹارٹ کی. آئی ہیڈ ماسٹرز ان بایو کیمسٹری اینڈ نیوٹریشن. پھر میں نے نیو یارک اسٹیٹ یونیورسٹی سے انٹیگریٹو نیوٹریشن ہیلتھ کوچ کی سرٹیفکیشن کی اور پریکٹس کرنا شروع کری. اور اس کے بعد یہ لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس دینی شروع کری کہ بھائی دس از پریونٹیبل اینڈ دس از کیوریبل ایز ویل. اب ذرا آپ کی جرنی پہ آتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ نے ریورس کیا, کیا کیا آپ نے لائف سٹائل موڈیفیکیشن کی طرف آپ گئی, ڈائٹ آپ کی کیا تھی, نیوٹریشن اینڈ ایوری تھنگ, جو اپنی جرنی کیا زندگی سے نکالا اور کیا زندگی میں ایڈ کیا کہ ڈائبٹیز بائے بائے. اچھا, اس کے لیے 2 آسپیکٹس ہوتے ہیں, ایک ہوتی ہے آپ کی فزیکل ہیلتھ اور ایک ہوتی ہے آپ کی مینٹل ہیلتھ. ٹھیک ہے. یوزلی کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز پہ فوکس کرتے ہیں. جیسے آپ بات کریں جنرل جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہی ہے کہ جی آپ بس کھانا اچھا کھائیں تو ایوری تھنگ از سیٹ. اٹس ناٹ لائک دیٹ. آپ کی ایموشنل اسٹیٹ جو ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. سو مجھے گائیڈنس کرنے دینے والا کوئی نہیں تھا, لیکن اب میں جو ہے لوگوں کو یہ بتاتی ہوں کہ آپ کی ایموشنل ہیلتھ اگر خراب ہے, اگر آپ مینٹلی جو ہے وہ انفٹ ہیں اور آپ ڈسٹریسڈ ہیں, پریشان ہیں, تو اس کا امپیکٹ آپ کی باڈی پہ ہوتا ہے. تو اسٹریس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے آپ کی ڈائبٹیز یعنی کہ اس کنڈیشن پہ. تو کھانے کے ساتھ آپ کی ایکٹیویٹی, آپ کا سلیپ پیٹرن, آپ کی اسٹریس مینجمنٹ, آپ کی ریلیشن شپس, یہ سب امپورٹنٹ ہے. سو ایز اے نیوٹریشن اینڈ ویلنس کوچ میں آپ کی ان ساری چیزوں پہ آپ کی توجہ دلواتی ہوں کہ جی کھانے کے ساتھ آپ نے یہ چیزیں کرنی ہے. اگر آپ بہت اچھا کھانا کھا رہے ہیں لیکن اگر آپ
اوور آل ہیلدی لائف اسٹائل نہیں گزار رہے تو آپ کے لیے ڈیفیکلٹ ہوگا. اوکے. سو کھانے کے ساتھ آپ کی ایکٹیویٹی لیول جو ہے نا, اور ایکٹیویٹی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہر روز جم جا کے 1 گھنٹہ ایکسرسائز کر رہے ہیں. ایکٹیویٹی از سم تھنگ جو کہ آپ ڈیورنگ دا ڈے کرتے ہیں, اور دیٹ انکلوڈس ٹیکنگ اسٹیئرز, دیٹ انکلوڈس بینگ ایکٹیو تھرو آؤٹ دا ڈے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کاؤنٹ ہوتی ہیں. اس طرح سلیپ کا بھی ایک بہت بڑا آسپیکٹ ہے. لوگ جو ہیں وہ سوتے غلط وقت پہ ہیں. ہماری جو باڈی ہے اس میں باڈی کلاک اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, سرکیڈین ردم کی بات ہم کرتے ہیں, تو اس کے لیے رات سونے کے لیے اور دن جاگنے کے لیے بنایا ہے. ہم الٹا چل رہے ہوتے ہیں. تو سلیپ پیٹرن جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اکارڈنگ ٹو چائنیز TCM کلاک 11 to 1 جو ٹائم ہوتا ہے وہ آپ کی پینکریاس کی ریپیئر کا ٹائم ہے. اوکے. سو اف یو مس دیٹ ٹائم اور آپ رات کے 2 بجے سو رہے ہیں تو اسپیشلی فار ڈائبیٹک پیشنٹس ان کی ہیلنگ پراپرلی نہیں ہوتی. صحیح. سو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم 2 بجے سوئے تھے اور رات صبح 10 بجے اٹھے, 8 گھنٹے کی نیند پوری ہو گئی. اٹس ناٹ لائک دیٹ. آپ کو صحیح ٹائم پہ سونا ہے, کوشش کر کے 11 بجے تک سو جانا ہے تاکہ آپ 11 سے 7 تک کا میں آج ہی پڑھی تھی کہ جو 11 سے 7 تک کی آپ کی نیند ہوتی ہے ایکچولی وہ نیند ہوتی ہے, نہ کہ یہ کہ صبح 7 بجے ہم اکثر لوگوں کو میں تو دیکھ اس کا لیتی اس طرح سے ہے کہ 11 to 1 آپ کا پینکریاس بنتا ہے, 1 to 3 آپ کا لیور ڈیٹاکس ہوتا ہے, 3 to 5 جو ہے وہ آپ کا لنگس کے اوپر کام ہوتا ہے. یہ دس از سم تھنگ وچ اللہ تعالیٰ نے بنایا, میں نے نہیں بنایا. بایولوجیکل سائیکل آپ کی سیٹ ہے جی. نوبیل پرائز ملا ہے اس کے اوپر 2014 میں اور 2016 میں اور 17 میں اسی باڈی کلاک کے اوپر. اوکے. اچھا سبین, کچھ لوگ آج کل ذرا ٹرینڈ زیادہ ہو گیا ہے انجیکشنز کو لے کر, میں نام نہیں لے رہا, بہت سے اس میں برانڈز آ گئے ہیں, بہت زیادہ برانڈز آ گئے ہیں, منجارو, بہت سے برانڈز, بہت سارے. ابھی جتنے بھی انجیکشنز ہیں جو کہ لگائے جا رہے ہیں, اور لوگ خود سے بائی چوائس بھی لگوا رہے ہیں جا کے, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ انجیکشن لگایا جائے چونکہ اس سے ہماری ڈائبٹیز کنٹرول ہوگی یا پری ڈائبٹیز ریورس ہو جائے گی. ان سب انجیکشنز کا چونکہ ابھی ایک تو ریسنٹ ٹائمز میں یوز ہوئے ہیں, ابھی بہت زیادہ اس کی کمپلیکیشن سامنے بھی نہیں آئی ہیں. آپ کی نظر میں ان انجیکشن کا کیا رول ہے؟ میرے حساب سے کوئی چیز جو ان نیچرل ہے وہ آپ کے لیے اچھی نہیں ہے. سو اللہ تعالیٰ کی جو فارمیسی ہے, گاڈس فارمیسی از دا بیسٹ فارمیسی, ٹھیک ہے نا. تو اپنی ڈائٹ سے کنٹرول کرنا جو ہے از لانگ ٹرم اپروچ, ٹھیک ہے نا. ان چیزوں کے لانگ ٹرم افیکٹس جو ہیں وہ اچھے نہیں ہوتے. وقتی طور پہ تو وزن بھی کم ہو جائے گا, آپ کی ڈائبٹیز بھی کنٹرول ہو جائے گی, لیکن ان دا لانگ رن آپ کی جو ہے وہ صحت پہ بہت برا امپیکٹ ہوگا. سو کیٹو کرتے ہیں لوگ, اس طرح کے انجیکشنز لیتے ہیں, چیزیں لیتے ہیں. آئی ایم اگینسٹ اٹ, میں تو نہیں. چلیں تو اس میں بات جاتے ہیں کہ دیکھیں, ایک ہو کہ سلیپ پیٹرن آپ نے سیٹ رکھنا ہے 11 to 7 والا. دوسری بات یہ کہ 7 نہیں بھی ہے, 5 o'clock تک بھی آپ کرتے ہیں. 11 یو شوڈ سلیپ, 11 سے پہلے سو جائیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن لیٹ بائی لیٹ 11 سے بعد نہیں. ہاں 11 کے بعد اگر آپ سو رہے ہیں تو آپ کا کوئی نہ کوئی آرگن جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے. اس میں ایکسرسائز از ویری امپورٹنٹ جو کہ آپ نے واقعی کرنی. اب آتے ہیں کھانے پہ, ڈائٹ پہ آ جاتے ہیں. کیا چیز ڈائٹ سے نکال دیں اور کیا چیز انکلوڈ کریں؟ اچھا, دس از اے کوسچن جس کا آنسر سب کو پتا ہے. اوکے. ہم سب کو پتا ہے کہ کون سی چیز ہمارے لیے اچھی نہیں ہے اور کون سی چیز ہمارے لیے اچھی. ہم چاہتے ہیں کہ آپ ذرا دوبارہ بتائیں تاکہ یاد دہانی ہو. مجھے ایک کلپ یاد آ گیا, مجھے ایک کلپ یاد آ گیا, ایک سوال ہوا اسی طرح کسی شو پہ نا یا کسی جگہ پہ کہ ڈائبٹیز کو لے کے, اچھا یہ انہوں نے کہا جی آپ نا روٹی نہ کھائیں, گندم نہ کھائیں, آگے سوال ہے پراٹھے کھا لیں. یہ میم چل رہی تھی آج کل سوشل میڈیا پہ. اس کے لیے ہے کہ جو گاڈ میڈ فوڈ ہوتا ہے نا, یعنی جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے جو چیز نیچرل, وہ اس کو نیچرل فارم میں اگر کھائیں گے تو کوئی نقصان نہیں ہے. آپ اگر پروسیس فوڈ اور جنک فوڈ اپنی زندگی سے نکال دیں گے یا کم کر دیں گے, منیمائز کر دیں, میں نہیں کہتی کہ کم, لائک ونس اور ٹوائس اے ویک دیٹس فائن, بٹ 5 دن اچھا کھانا کھائیں. آپ گیہوں بھی کھائیں, آپ گھی بھی کھائیں, آپ چینی بھی کھائیں, لیکن ماڈریشن از دا کی نا. اگر ماڈریشن نہیں ہوتی تو پھر ساری پرابلمس ہوتی ہیں. سو ہمیں اپنی ڈائٹ میں ایز اے رول, اگر جیسے آپ مجھ سے کہیں گے کچھ 2 باتیں بتائیں, تو وہ ایز اے رول ہمیں اپنی ڈائٹ میں ایک تو اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ پروسیس فوڈ ہمیں نہیں کھانا. دوسرا, جو نیچرل فوڈ آپ کھاتے ہیں اس کی کوانٹٹی مینٹین کرنی ہے. پورشن سائز از ویری امپورٹنٹ. ہم اگر پراٹھا کھاتے ہیں تو ہم 3 پراٹھے کھا جاتے ہیں. 3 پراٹھوں کی ضرورت نہیں ہے. آدھا پراٹھا کھا لیں, آدھا کھا لیں, دل کو سیٹسفیکشن ہو جائے گی آپ نے پراٹھا کھایا. آدھا پراٹھا کھا لیں اور آدھی آپ روٹی, خشک روٹی کھا لیں. جو بھی ہے اس کے ساتھ پروٹین کا انٹیک بھی ضروری ہے. پروٹین کے لیے ضروری نہیں کہ صرف آپ گوشت کھائیں, آپ دال کھا سکتے ہیں, انڈے کھا سکتے ہیں, چنے کھا سکتے ہیں.
सो बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं. हाँ, ये बहुत जरूरी है. अच्छा, जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनके लिए कुछ चीजें कहते हैं कि आप लोग खाएं ज्यादा से ज्यादा, वो अच्छी होती हैं. जिस तरह जामुन की बात की जाए, वो कहा जा रहा होता है अच्छे होते हैं. कुछ और ब्लैकबेरीज कहा जा रहा होता है, वो बहुत अच्छी होती है, उससे शुगर कंट्रोल होती है. मैं चाहूंगी कि इस तरह के कुछ सब्जियां, फ्रूट्स, कोई ऐसी खाने की चीजें आप जरूर बताएं, सो दैट उस क्वांटिटी में जो जितने भी डायबिटिक पेशेंट्स अभी हमें देख रहे हैं वो उसको खा सकें. मेरे ख्याल से जो सबसे जो बेस्ट चीज है ना वो करेला है. अच्छा, करेला इज नॉट अ सब्जी जो सबको पसंद है, वी ऑल नो दैट, है ना. मजे की होती है. मुझे भी बहुत पसंद है. करेले नहीं पसंद, उसे क्या पसंद है दुनिया में? लेकिन जिनको नहीं पसंद है उनके लिए अब आप बाजार में करेला पाउडर भी मिलता है, आप घर में भी उसको ड्राई करके और बना के रख सकते हैं. सो यू जस्ट टेक 1 टीस्पून और 1 टेबलस्पून विद एनीथिंग यू वांट. एक योगर्ट के चम्मच के साथ अगर आपने खा लिया तो वो आपका ब्लड शुगर मेंटेन करता है. भिंडी का हमें नहीं पता, करेले के बारे में काफी लोग जानते हैं लेकिन भिंडी के बारे में नहीं जानते. भिंडी इज रियली गुड फॉर यू. ऐसी ज्यादातर जो सब्जियां जो थोड़ी सी जिनमें कड़वाहट है ना, वो हमारे लिए बेहतर है. जैसे आपने जामुन की बात करी, तो जामुन में हल्की सी एक आफ्टर टेस्ट होता है, आफ्टर टेस्ट होता है ना, इट्स नॉट अ रेगुलर फ्रूट. वो आपके लिए बहुत अच्छा है. सही. सो वो बहुत जरूरी है ओवरऑल जो बताया. अच्छा, जो जूसेस का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जूसेस का इस्तेमाल नहीं, बिल्कुल किसी को भी नहीं करना चाहिए. मिल्क शेक और नहीं, कुछ होते हैं ना जिसमें देखें छिलके के साथ आप ब्लेंड स्मूदी इज फाइन. जो स्मूदी होती है उसमें आप एज अ फ्रूट पूरा फाइबर के साथ ले रहे होते हैं ना, तो देन इट्स डिफरेंट. जूस जो है उसका मतलब ये कि आपने पल्प पूरा निकाल दिया और उसका खाली शुगर कंटेंट आपके पास. फाइबर तो आपने लिया ही नहीं. हाँ, तो होता क्या है कि अल्लाह ताला ने हर चीज परफेक्ट बनाई है. उन्होंने आपको फाइबर के साथ वो शक्कर दी थी, मगर आपने वो फाइबर निकाल लिया और सिर्फ शक्कर पी ली. तो फिर आपका तो इंसुलिन स्पाइक होगा. और हमारे यहाँ तो कॉन्सेप्ट ये फलाना बीमार है तो उसको तो जूस बना के अच्छा, नाश्ते में इतना कॉन्सेप्ट है ये कि लिटरली आपके सामने फ्रूट पड़ा होगा, आप फ्रूट एज इट इज जो खा सकते हैं. सुबह जी कॉन्सेप्ट है जी फैंसी नाश्ता, तो फैंसी नाश्ते में ये आ जाता है जी सुबह जी मेरे लिए जी फ्रेश जूस बना के ले. वो फ्रेश होगा लेकिन वो फ्रेश शुगर होगी जो आपको मिल रही होगी. बेहतर है वो ना भी. बेशक नेचुरल है, बेशक नेचुरल है, लेकिन लेट मी टेल यू वन थिंग, फ्रूट आपके लिए बुरा नहीं है. तो अगर आपका दिल चाह रहा है ऑरेंज जूस पीने का, तो आप क्वांटिटी थोड़ी करें. मतलब इसका मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि आप कभी जिंदगी में पी नहीं सकते. फिर थोड़ा जरूर पिए, लेकिन क्वांटिटी मैनेज करें. अपनी क्वांटिटी जरूरी नहीं कि इतने बड़े मग्गे के अंदर जैसे हम चाय पी रहे होते हैं इतने बड़े, जैसे लस्सी पी रहे थे वैसे आपने जूस नहीं पीना. अच्छा, इस पे एक आटा उस पर बहुत ज्यादा बात होती है कि जी आप उसमें गंदम भी, उसमें चने का आटा भी, उसमें अलसी भी, उसमें नारियल यानी खोपरा भी और बहुत सी और चीजें उसमें ऐड करके बनाया जाता है जी एक आटा, और कहते हैं ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है. आपकी राय क्या है उस बारे में? बिल्कुल बहुत अच्छी चीज है, क्योंकि डायबिटीज वाले जो होते हैं उनके साथ सबसे बड़ा इशू होता है इंसुलिन स्पाइक का. अगर वीट खाते हैं उससे बढ़ती है, मैदा खाते हैं तो उससे तो शूट अप कर जाती है. ठीक है, मैदा जो चीज व्हाइट है वो आपके लिए बुरी है क्योंकि वो रिफाइंड है, वो अल्लाह ताला की बनाई हुई नहीं है. गेहूं का आटा, चक्की का आटा इज गुड फॉर यू, बट फिर भी उससे स्पाइक होता है. तो हम उस स्पाइक को उनके लिए डायबिटिक पेशेंट्स के लिए रोकने की कोशिश करते हैं. उसके लिए हम ये वाले ज्वार, मिलेट्स, बेसन, ये चीजें ऐड करते हैं. उससे क्या होता है कि आपका स्पाइक उस तरह से नहीं होता, तो शुगर लेवल्स जो है वो मेंटेन रहते हैं. ओके, वेरी नाइस. और इसमें ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप आहिस्ता आहिस्ता टेस्ट डेवलप करें, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं नहीं टेस्ट नहीं आता. हाँ, टेस्ट नहीं आता. मैं आपको बताऊं कि वो जो आपको मैदे की रोटी का टेस्ट होता है या व्हाइट आटे की रोटी का होता है वो नहीं आता, लेकिन जबान के चस्के के लिए जो है आप अपनी सेहत नहीं बर्बाद कर सकते. सेहत को नजरअंदाज तो नहीं करना चाहिए, बड़ा इंपॉर्टेंट. कोई एक बात जो उसमें आप ऐड करना चाहती हूँ फॉर ऑल द प्री डायबिटिक पेशेंट जो हमें सुन रहे हैं इस वक्त, और कोई चीज और कोई राय, कोई एडवाइस? जितने भी प्री डायबिटिक पेशेंट्स हैं सबसे पहले उनको तो ये समझना चाहिए कि जी हमने प्रोसेस खाना जो है वो निकालना है. ठीक है, एवरीबडी नोज दैट. हमें अपनी डाइट में से ज्यादा सब्जियां और दालें ऐड करनी है, गोश्त से ज्यादा. हमारा सारा फोकस जो प्रोटीन होता है वो गोश्त के थ्रू होता है. दालें जो हैं और या चने जो हैं वो हमारे, उसके अंदर फाइबर बहुत होता है. तो जब आप उसको इवन अगर आप उसको सफेद आटे की रोटी के साथ भी खाएंगे ना तो आपको इंसुलिन का स्पाइक कम हो जाता है. जैसे हम पराठे की भी बात कर रहे थे, पराठा इज नॉट बैड फॉर यू, बिकॉज जब आप पराठा खा रहे हैं तो उसमें आटा और घी दोनों है. ठीक है ना, तो दोनों चीजें जो हैं जब साथ जाती हैं तो स्पाइक उस तरह से नहीं होता. तो आप पराठा खा सकते हैं, लेकिन पराठे का साइज छोटा होना चाहिए. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए देखिए अब आपने आसान कर दी जिंदगी कि सब कुछ खाएं, तरीके से खाएं. फॉर एग्जांपल किसी दिन आपको लगता है जी आज वो रिफाइंड आटे की रोटी है
تو پھر کوشش کریں دال کھائیں ساتھ, سبزی کھائیں ساتھ. اور کسی دن اگر آپ کو ہے کہ چلو جو صحیح والا آٹا جس میں چنے کا آٹا مکس ہے, بیسن, السی اینڈ ایوری تھنگ, تو اس کے ساتھ آپ پھر پروٹین لیں. ڈائریکٹ گوشت بھی کھائیں تو اٹس فائن. یہ بڑا اچھا ہے. آپ جو کہتے ہیں نا پورشن اینڈ کمپلیٹ پلیٹ, بڑا امپورٹنٹ. میانہ روی ہمارے مذہب میں ہے نا, بے شک, اور اس کو آپ نے اعتدال سے ہر چیز کریں. اعتدال کریں جی, آپ کی زندگی اچھی رہے گی. سبین, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. بڑا اچھا لگا آپ یہ جان کر کہ پری ڈائبٹک جو ہے ان کے لیے بھی زندگی بڑی آسان ہو سکتی ہے اگر صرف آپ یہاں تھوڑا سا مائنڈ فلنس, یہ بڑا ضروری ہے. دوبارہ ملاقات کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.